बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, सुबह बखैर। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और दुआ करते हैं आज का दिन आपका बहुत ही अच्छा गुजरे, हंसते हुए मुस्कुराते हुए खैर आफियत के साथ गुजरे। नाज़रीन, आप देख रहे हैं रूही एट 10 और मैं हूँ आपकी होस्ट आसमा नौरीन। एक नई सुबह में आपको खुश आमदीद कहते हैं। वीकेंड है जनाब और वीकेंड को भरपूर तरीके से एंजॉय करना चाहिए। मैं समझती हूँ वीकेंड आता ही इसीलिए कि आप उसमें रेस्ट करें, अपनी फैमिली को टाइम दें, अपने प्यारों को टाइम दें और उसके साथ साथ इसको एंजॉय भी करें। तो इस साल का ये हमारा जो है, आपको पता है कि बिल्कुल अब इख्तिताम भी होने वाला है, तो ये हमारा इस साल का आखिरी शो होगा। फिर जब हम आपकी और हमारी मुलाकात होगी ना मंडे को, तो वो होगी जी 1 जनवरी में। एक नए साल में जो है वो आपको खुश आमदीद कहेंगे। अभी इस साल की अगर हम बात करें तो इस साल में बहुत कुछ सीखने को मिला। बहुत से प्यारे हमसे बिछड़े भी सही और बहुत सारे ऐसे लोग थे मैं समझती हूँ जो आपकी ज़िंदगी में बड़ी वैल्यू रखते होते हैं, वो आपके साथ नहीं होते। उनकी कमी जो है वो कोई पूरी नहीं कर सकता। और इसी के साथ साथ इस साल में ये बात करूँगी कि आपको बहुत सारे दोस्त भी मिलते हैं, आपको बहुत सारे जो है आपके रिश्ते भी बनते हैं। तो उनमें रिश्तों के साथ साथ आपने वो जो मोहब्बतों का सिलसिला है उसको कायम और दायम रखना है। मैं क्या समझती हूँ कि जब आप नए साल में एंटर होते हैं, वैसे तो हम इस्लामी साल के मुताबिक चलें तो हम तो नया साल हमारा स्टार्ट हो चुका हुआ है, लेकिन अभी हम अगर इस तरह की बात करें कि हम ईयर में जब जाएंगे नेक्स्ट ईयर में, तो उस हवाले से बात करें तो इसको आपने भरपूर तरीके से जो है वेलकम भी करना है और एक अच्छी सोच और एक अच्छी उम्मीद के साथ इसको लेकर चलना है। अपनी इस्लाह करने की कोशिश करें कि अपने पिछले साल में क्या खोया, क्या पाया, क्या हमसे ऐसी गलतियां हुई, किस तरह से हम अपनी ज़िंदगी में चेंज ला सकते हैं, बेहतरी ला सकते हैं। तो वो जो है वो लाजमी लेकर आएँ। एक अच्छा इंसान बनने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है और एक जो एहसास है, ये जो मोहब्बत है, मुस्कुराहटें हैं, ये आपने अपनी ज़िंदगी में जब लेकर चलेंगे, दूसरों में बांटने की कोशिश करेंगे तो ये ज़्यादा बढ़ेंगी, ये कभी कम नहीं होंगी। दिलों को साफ़ करना सीखें और ज़िंदगी को एंजॉय करते हैं। इसी के साथ अपने प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। आज हमारे साथ जो गेस्ट मौजूद हैं वो हैं जी हमारी रूही की एक बड़ी खूबसूरत पहचान है, बहुत खूबसूरत आवाज़ है। सोबिया मलिक आज हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं आप? ठीक ठाक हैं? ठीक ठाक हो? अल्हम्दुलिल्लाह। वेलकम गिरेने जी आपको अपने शो अच्छा जी, उसके साथ ही जो हमारे साथ जो दूसरे गेस्ट हैं वो तो आपको पता है हमारे शोज में आते रहते हैं वक्तन फवक्तन। जो है ज़हूर अहमद दरेजा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, चेयरमैन सराकिस्तान कौमी कौंसिल पाकिस्तान से हैं जी। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? बिल्कुल ठीक, वेलकम करते हैं अपने शो में। तो सब ठीक हो? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक। अच्छा जी, इसके साथ ही जो है हम बात करेंगे, हमारा इवेंट भी होगा जनाब। इवेंट के हवाले से आज जो है हम बात करने जा रहे हैं ज़हूर साहब से, क्योंकि रूही चैनल और जो है ज़हूर अहमद दरेजा साहब की कोशिशों के साथ जो है ये एक इवेंट होने जा रहा है, जिसमें आपको पहले भी हमने जिक्र किया था। बहुत ही हमारा कल्चरल ये इवेंट होगा और इसमें तमाम जितनी हमारी फैमिलीज़ हैं, जिस तरह हम बात करते हैं इंटरटेनमेंट के मौके बड़े कम होते हैं, तो एक ऐसा फैमिली इवेंट होने जा रहा है बड़ा ज़बरदस्त किस्म का, जिसमें आप शामिल होकर अपने बच्चों को भी ला सकते हैं, अपनी फैमिली को भी ला सकते हैं और इस इवेंट को भरपूर तरीके से जो है आप इंजॉय भी करेंगे और हम इसको मिलकर कामयाब भी बनाएंगे। और इसके साथ ही सोबिया हमारे साथ मौजूद हैं, तो सोबिया तब भी हमारे साथ मौजूद होंगी इवेंट में और ये अपने खूबसूरत आवाज़ से जो है वो रंग बिखेरेंगी और हमारे साथ साथ जितने भी हमारे आए हुए होंगे नाजरीन भी, बहुत सारे जो हमारे मेहमान खसूसी भी होंगे, मेहमान होंगे, सबको एंटरटेन करेंगी अपनी खूबसूरत आवाज़ से। अच्छा सोबिया, क्योंकि आगे ये साल भी हमारा, क्योंकि इस साल का आखिरी शो होगा, वैसे शो का आखिरी साल आखिरी प्रोग्राम नहीं मैं कह रही, इस साल का आखिरी ये होगा शो। क्या कहना चाहेंगी इस हवाले से? ये साल इतना तेजी से गुजरा, यकीन करें मुझे कभी कभी यार पता ही नहीं चला 2023 का, पता ही नहीं लगा। मेरा तो कल दिन साल लगे, एक दिन एक रात आई साल खत्म बिल्कुल। लेकिन देखो ही एक साल दे बंदे ने क्या कुछ डिठा, जिंदगी दे उतार चढ़ाओ, जिंदगी दे हर समझो रिश्ते दा आमना सामना, हर चीज़ समझो बंदे ने इस साल च डिठी। और इंशाल्लाह साडे अल्लाह को यह है कि आंदा साल सारे वास्ते सब वास्ते खुशियां लावे, बरकतां लावे, रहमतां लावे और सारी दिल ख्वाहिश है जो समझो साडे असा करेंदे पे कि अल्लाह पाक साकू सारा अपना खिता सारा सुबह दे साकू, तो ओ सारी हुन कोशिश है कि साके 2024 तो ओ तोहफे सूरत मिल वने। इलेक्शन सीजन तो वाल साकू पता लग सीगा, इलेक्शन सीजन जरूरी, इलेक्शन तो पहले दे मन साकू वाला सा इलेक्शन करवा के पहले सारा सुबह। ये तो आदन ख्वाहिश ऐसी है कि तो हमेशा तो सारी ख्वाहिश चलती है, लेकिन ख्वाहिश सारी समझ के पूरी नहीं कर सकते।
बिल्कुल ही मैं धनेजा साहब कुछ जान सो क्या आखना चाह सो जी आसमा बीबी तुसां बहुत सोहनी गाल की है कि इस साल खैर नाल मुकदा पे ते और इन साल दा असां आखिरी प्रोग्राम सा को एजाज है कि 2023 दे असां आखिरी प्रोग्राम दे विच शरीक से और खास तौर ते इन साल जी गुजरी बिहानी है ते नवे साल वास्ते ढेर सारी दुआएं ते जिवें तुसां जिक्र कीते सराइकी फूड फैमिली फेस्टिवल दा तां इंदी इनको ई वास्ते मनाया वेंदा पे कि पिछले साल भी चंगे तरीके ते मनाया से हुण तां माशाअल्लाह रोही दे इश्तराक नाल ॿिया ज़्यादा सोहणे तरीके ते तां हिक है कि हैप्पी न्यू ईयर और उनके मौके दे पूरी दुनिया दे विच मनाया वेंदा है यूरोप भी और पाकिस्तान भी इवें ही उन मौके दे उत्ते मकसद है कि थोड़े जा रहना वो शाइस्तगी कहनी होंदी वो पाकिज़गी नहीं होंदी गुल गुपाड़ा होंदे हड़ भूख होंदी है मकसद है कि रहना और कुछ खराफात होंदे तो असां ये सोचा कि असां एक दुनिया को नवे साल का जरा पैगाम है वो अपनी सकाफत का देवना है अपने कल्चर का देवना है अपने वतन वसेब का देवना है और ख़ास तौर पर साढ़े जेरे देसी खाने बजाय इंदे कि असां कोई मकसद है कि खराब चीज़ा सारे देसी खाने वो ऊँ तरफ जरे ना जरे साड़ी अपनी असल है तां कौम को लोगों को ऊँ पासे घिनते वञो और ई वसेब की तरफों ही दुनिया को एक तरह का पैगाम है कि भी जरा नवे साल का जश्न है वो ई नहीं मनीदा वो ई मनीदे ये है असां दुनिया को दिखाते पैसे और ख़ास तौर पर इंशाअल्लाह ताला रोही जिन्हें ना भी सोना है और उनके विच सारे ही रोही दे रंग हो सन जिवें आखदे जी भी या रोही यार मिलावड़ी है शला होवे हरदम सावड़ी है पीसू लस्सी गावड़ी है घिन अपने सोने सैबक नु उथा लस्सी भी होसे मक्खन दी भी होसे गंदलां दा साग भी होसे मेरे वास्ते तो वाल ढेर सारा मक्खन तो इकट्ठा करके ना जरा साइड ते रख दे और साग क्या वो ता कोई आती पईया अगले वन्नो जो सही ध्यात दे विच खेतन दे विच आदन खुदा दा नाम सागों डैपो डैपो को कई शय सारे घर पकड़ अल्लाह दी रहमत है मकसद है कि जरा है साग है वो ता एक मकसद है चौके नाल नाल मजाक भी चलती रहती है मैं तब सही दसा लेकिन नहीं चंगा लगता अच्छा पहले है वो तो साग क्योंकि बहुत सारे लोग जड़े ना अच्छा खैर ट्रेडिशनल सुक्का साग चंगा लगता अच्छा सुक्का साग जे पसंद अपनी अपनी तो देखो साग दा भी ता कोई एक साग तो नहीं ना हजार भी वैरायटी जे एक गंदले दा साग है ते पालक दा साग है सरसों दा साग है इवे मकसद है कि साग नहीं दा आदन क्या आदन वो भी तो होंदे जा क्या है केड़ा साग आदे पे ओ अच्छा ओ ऐड करिंदे ओ मेरी क्योंकि वालदा बने ने हयात अंजले ते मैं उन्हां दा हाथ दा बना होया साग बड़ा मिस करनी है मैं आदी ओहो जिहा साग कोई नहीं बना सकदा मैं काफी अपने खाला वगैरह भी सारे बने लेकिन जेडी अम्मा दे हाथ दा स्वाद है ना वो मैं आज तक नहीं भूल सकदी अच्छा वो उंदे च ऐड करिने आन बातू थोड़ा जिहा उंदे च होंदा है कि ओ गन्ना दा गोभी राय दा चीज़ां मिक्स बड़ा मिठा साग बनदा है वध वेंदे और खास तौर पे जरा है कि पंजाबी सॉन्ग सुन दिया से गंदलां दा साग ते मक्खन मकई ते ओ तो मकसद है मकई दी रोटी है मकई दी रोटी सारी झोक ते सारे बाप पकेन हां ये वाली तो मकई दी रोटी ज्यादा हो से जो मकई सस्ती थी है बिल्कुल सही याद है ते इंशाअल्लाह ताला बहु रंग हुसैन उनदे विच शहर हुसैन नजीब हुसैन दानिशवर हुसैन और क्राफ्ट बाजार खास तौर पे सारे मुल्तान दा जरा क्राफ्ट बाजार है और सारे ओ हुनरमंद जिन्हां कई मुल्कों तो बल्कि दर्जना नहीं कुछ सारे हुनरमंद इहो जहन के 100 तो ज्यादा मुल्कों तो भी अवार्ड हासिल किते और फर्स्ट प्राइज हासिल किते भाਵੇਂ ਉਹ फ्रांस च अमरीका दे विच ਉਹ जापान दे विच बरतानिया दे विच जितने भी उथां नुमाइशां थींदियां तां उहदे विच पाकिस्तान को जरा वकार दिता होया है वो सारे मुल्तान दे हुनरमंद और मुल्तान दे हुनरमंदे दी वजह तो ही जरा ना आख्या गया कि भाई आगरा अगर दिल्ली मगर मुल्तान सब का तां ये सारे सारे वो लोग हैं उन्होंने दा क्राफ्ट बाजार हुसैन और मकसद है कि नुमाइशां हुसैन और ख़ास तौर पे सारे आर्टिस्ट ने तस्वीरें ना जिमें सारे ज़मीर हाशमी साहब बहुत बड़ा ना है उन्हें दी मुसवरी दी नुमाइश हुसैन और वर्क सरा की किताबा हुसैन और
कम अज कम दुनिया देख ये भी सके तमाम चीज़ें जो है ना एक ताकू एक जगह ते नजर आसन। अच्छा वो एक अलग ही मेला लगा होया सी समाओ से। अच्छा क्योंकि लोग जो है ना बड़े अरसे तो क्योंकि इवेंट्स इतना बड़े कम थी ने अगर इस तरीके दा कल्चरल जो शो थी वे इवेंट थी वे लोग इंटरेस्ट अपना घिनन यार सब वरना चाहिए फैमिली को घिन वरना चाहिए। अगर असा ई तरह दा इस्तेमाल किया वने तो असा इंतहा पसंदी तो बच सकते से, अदम बर्दाश्त तो बच सकते से, असा दहशतगर्दी तो बच सकते से, क्योंकि असा लोगों को अपने कल्चर वाले पासे जितना मुहब्बत होंदे ने जितना मेल होंदे ने जितना एक उनदे विच कोई दूसरी गल नहीं मुहब्बत को फरोग मिलदे इहो जेले इहो जे शोज होवन ना इवेंट्स होवन तो उथे मुहब्बत को फरोग मिलदे। अच्छा क्योंकि सारे नाल सोबिया मौजूद हैं तो सोबिया वाल क्यों ना थोड़े जे रंग वे भी मैं बिखेर दूं क्या सुनने पे हो सागो मैं ताको है ना आज शाकी शुजाबाद साहब वाह वाह क्या बात सब दे नजर कलाम पेश करे सा सराइकी ते मिठी जुबान वाल शायरी शाकिर शुजाबादी दी क्या सारी एडी मिठी जुबान है मैं दे पूरी तुसा दुनिया ते घूम गनो ना सारी सराइकी सब कोई जुबान क्या है। बिल्कुल जी मजीद भी इनसे जानेंगे नाजरीन से बातें भी होंगी। अभी हमने ब्रेक पे जाना है हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन रोही एटन में आपको खुश आमदीद कहते हैं। अच्छा इस इवेंट से रिलेटेड जो है ये भी बताएं कि कौन कौन लोग वहाँ पर मौजूद होंगे और किन की शराकत है इस हवाले से भी बताइएगा। जी इहदे विच असां दावत सबको देने पैसे ठीक है उहदे विच मुख्तलिफ शोबा है जिंदगी नाल ताल्लुक रखने वाले खास तौर पर चूँकि ऐवान सनत व तिजारत मुल्तान तक खुद मकसद है कि उनका इश्तराक है उनका हिस्सा है ज़ाहिर है कि उनदे विच इंजमन ताजरान होसी और उनदे विच सनतकार होसन उनदे विच दुकानदार होसन इहदे नाल असां मकसद है कि वसेब दे जितने भी सियासतदान हैं मकसद है कि सराकी जमातें दे अलावा दूजे जेह्ड़े पार्लिमानी जमात हैं असां बिला तखसीस सबको दावत देंदे बैठे से हुण भी बुखारी साहब ने खुद वजीर आला साहब को भी मकसद है कि जेह्ड़ा दावत पेश की है तो उनदे विच हुकूमती अमायदीन भी हुसन और ख़ास तौर पर असाडे शायर अदीब दानिशवर फनकार वो तो ख़ास तौर पर मकसद है कि उनका हिस्सा हुसन और वही जरा प्रोग्राम को सजेंदे भी हैं और इवें ही असाडे सोशल वर्कर भी हुसन और सोशल मीडिया स्टार जिन्हें को असां कहंदे से और जरे सोशल मीडिया दे नाल वाबस्ता लोग मीडिया दे नाल वाबस्ता लोग और तमाम लोग जरा ना खसूसन असां कोशिश करेंगे पैसे कि खवातीन ते बाल जरा ना उन्हें दी शिरकत लाजमी थी वे ज़्यादा थी वे और खवातीन ज़्यादा तो ज़्यादा आवन ताकि पूरा एक रंग जमे और असां दुनिया को दिखाऊं कि भाई तुसां जरा ना नवे साल का जश्न ई मनाते वे तो ई वसेब दे लोग नवे साल का जश्न इस तरीके से मनाने। बिल्कुल अच्छा बड़ा अच्छा है क्या जिवें तुसा न्यू ईयर तो जनाब तो सेलिब्रेशन करे सो एक अच्छे इवेंट दे नाल उनदा इफ्तिताह थी सी बिल्कुल जी बिल्कुल। अच्छा इन्हें नाल क्योंकि सराइकी मुशायरे भी हुसन जी सराइकी शोरा कराम हुसन वो अपना कलाम सुने सन तो चूंकि वो ख्वाजा साहब आखदे कि अखियां दे विच कतर ना मावे सारे सजन समावे तो शायरी ता साडी है ही जी शायरी तो बगैर भी जड़ा ना इवें लगदा ऑन द प्रोग्राम हां सही गल है शाकिर शुजाबादी सही दा सुनाए ने ते ओ शाकिर से आगे जो नजूमी ना डरावे दे असा को बदनसीबी दे जड़ा हथां ते छाले पे लकीरां खुद बदल वेसन तो वो पैगाम है बहु वड़ा इवें साडे अजीम शायर सही अहमद खान तारिक उन्हें दा कलाम पढ़ो तो मेरे ख्वाबें दी शादी है जेरे दोस्त ना आ सकसन ये उन्हां वास्ते शेर है कि मेरे ख्वाबें दी शादी है नजारा हा नवी आया वडे सोहणे मिरासी हन तमाशा हा नवी आया नवी आते डिठा जानी हंजू दे पाक जोड़े को चिटे चोले ते नाबा हन सलारा हा नवी आया तो अस सारे दोस्तों को दावती मकसद है कि असाडे दावत जरी देंदे से और शायरी दे नाल भी देंदे से कि भाई जो भी जो भी साहदा सांगा जोड़े सच्ची सांझ दे सांगे जय दिल विच मां धरती दा दर्द है रत्ती भावे शारक उनको ईद मुबारक असा रोही टीवी को मुबारक देंदे सोना प्रोग्राम करवेंदे पे ऐवान सनत और तिजारत को मुबारकबाद देंदे से और साडे सराकिस्तान कौमी कौंसल दे जरे दोस्त हैं
ਉਹਨਾਂ को भी मुबारक देंदे पे से कि उन्हां दे इश्तराक नाल इह सोहना प्रोग्राम थींदे पे सन और असां ख़ास तौर ते भाला भले सूं असां मुंतज़िर होसूं अपने राह दे उते अखी विछाई बैठे सन राह ते दीद विछे सन अखी राह ते दीद विछे सन अखी देख ते ठर ठर वेसन अखी जे तई तुसां लंघ ना होसो पिपलिया ना चिमके सन अखी। वाह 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 क्या बात है। अच्छा सुबिया तारी क्या एक्टिविटीज चलदे पन? मैं प्रोग्राम ज्यादा खैर ना मसरूफ अपना इस्लामाबाद में ते है ना के नाज़रीन उठ को उतो कहे तो मेरा समझो हिस्सा है और मैं मर के भी अपने हिस्से को जुदा नहीं कर सकती। सही है। ये मेरा घर है झोंक सराकिस्तान मेरा अपना समझो मुल्तान। हाँ इनके बगैर तो मैं अधूरी हाँ। अच्छा मुल्तान दे जड़े लोग हैं ना वाकई कितनी वही जगह शिफ्ट भी थी है ना मुल्तान को भूल नहीं सकते। मुल्तान जड़ा है ना ये सारा कशिश ही हो जी है नहीं इत्थों दाल मूंग छोले नहीं मैं बोल सकते ना मैं डोली रोटी बोलती है वो उठा वरना तो उठा तो मैं। अच्छा कुछ डेज पहले मैंने नाश्ता किया यकीन करें मतलब मैं बड़े अरसे बाद मेरी खाला बने ने डोली रोटी वो मजेदार किस्म दा उन्हां दा हैवी नाश्ता जिवें मिस्सी रोटी ठीक है और लस्सी मक्खन और एक साडा इवें समझो गैदरिंग फैमिली गैदरिंग दा एक भी बड़ा मुकर्रर होता है जिसमें सारा नाश्ता जड़ा ना यही तरीके नाल सकूं। तो मैं बड़े अरसे बाद जड़ा नाश्ता डोली रोटी में खाधी लेकिन मेरे को बड़ा मजा आया बड़े लजीज क्योंकि बड़े अरसे बाद कमाल सही है ना मैदे पिछले साल असा सारे दोस्तों को हर साल रखेंदे से भी सोबिया मलिक साहब दी तरफों जेरी देशी था पेश आई और डोली रोटी आई। अच्छा और इन्हें दा पूरा अपना स्टाल है माशाल्लाह। इवें ही असा सारे दोस्तों को यो कहंदे से कि भी जरा भी अपनी अपनी पसंद दी कोई चीज ये नहीं कि असा ये नहीं आखदे कि लाजमी एक बॉन्ड नहीं करेंदे लेकिन खुशी नाल जेरी चीज वो पकाते होसन ये भी एक मेहमान नवाजी है चूंकि खिता सारा मेहमान नवाज है और असा एक दूसरे को मकसद है कि चीज़ा खवाते बिलाते खुश थींदे से तो जरे भी दोस्त आसन जरा चीज़ा चाह से असा उनको वेलकम रखे सूं और ख़ास तौर ते था असा जरा ना तारीफी सर्टिफिकेट तैयार पे करने को जरा भी कि साड ना लू कदम भी टुरे असा उन्होंने भी शुक्रिया अदा करना है उनको भी तारीफी सर्टिफिकेट देना है और इवें ही जरा ना और वो माशाल्लाह कोई थोड़े नहीं सैकड़ों की तादाद ते ते जरा भी साडे नाल शिरकत करे से कोई छोटी मोटी देशी पकाते असी असा उन्हें को तारीफी सर्टिफिकेट जरूर देसूं। चले ये जाहिर सी बात है कि तमाम जितने भी हमारे व्यूवर्स देख रहे हैं उनको रिक्वेस्ट भी है कि वो आए लाजमी शिरकत करें उन्हें भी पता चले कि और बच्चों को स्पेशली बच्चों के लिए बड़ी अच्छी बच्चों को पता हो कि आपके खाने कैसे हैं यहाँ का कल्चर कैसा है यहाँ पे अच्छा क्योंकि डिफरेंट तरह के लोग यहाँ पर रह रहे हैं। मैं सही तारी एक गाल है कि अक्सर है ना डिठा बनी दे है ना सारे समझो बास घरां दे विच लोग बाला को घुसते ने लेकिन मैं हमेशा उनको यो ही गाल करे नहीं आ कि स्कूल मान के तो उन्होंने उर्दू भी सीखनी है इंग्लिश भी सीखनी है चीज़ें के लेकिन जो अपनी मादरी जबान है अपनी मादरी लैंग्वेज है सराइकी है वो तो सब तो पहले सीखो तो यो शायद ऐसा है ना यानी कि उनको दिखेंदे पे अपने सराइकी कल्चर के हवाले नाल अपना समझो ऐसा रोटी मानी दा ते जड़ा अपना। अच्छा तक मजेदार गाल सुना सराइकी दी तारी गाल तो मेरे को याद आ गया ऐसे कल ही रात को खाना खाने बैठे से ते क्योंकि बाहरी खाना रात दा हाई पे ते असा उससे गाल होना कि जी कोई पहले लोग ही वे कोई खाने का जिक्र थिया कि अच्छा ये वो फलां खाना जड़ा है ना वो वाला असा ट्राई किया हुन कोई डिफरेंट ट्राई करना चाहते पे थे लेकिन उन्होंने कहा जी मैं ताको पहचान गया तुसा वो जे तुसा सराइकी च गाल करेंदे हो मैं ना को देख के बड़ी होई यार हां कि अच्छा ताको ए होंदे कि यार ताको लोग ना मतलब आदे कि तुसा पहले ओ लोग हो जेड़े सराइकी च तुसा ऑर्डर भी देंदे हो ते गाल भी करेंदे हो बड़ी गाल है। हां तो मतलब अच्छा लगे ना कि अच्छा ताको ई वजह तो भी लोग याद रखे ने बड़ी गाल है। समझो शहर च मैंने इस्लामाबाद में गई मैं हुणे गाल करें बैठे बना लेना मैं उन्ना को आदि बैठे बना ला उथों दे जेड़े लोग इनवे है ना उस रह की इतनी पसंद करे ने जो असा है ना समझो पिछले दिन सारा प्रोग्राम इस्लामाबाद थे वो आदम भी साको इतना इवें लगदा भाई असा इयो जे इवेंट कि नहीं डिठा तारी मिठी जबान तारी मिठी सराइकी तारे तलफ्फुज हर शय मैं के सारी ते इवें है क्योंकि आदत बन गई ना हुण अद्धी सराइकी। अच्छा क्योंकि मेरे फादर पंजाबी और अम्मा मेरी सराइकियान अच्छा यो जी कॉम्बिनेशन बड़ा सोना बढ़ गया सराइकी सिखाओ मैं के सराइकी दा एक लफ्ज है तुसा अगर ये याद कर गिदा तो समझो तुसा है ना सराइकी से गयो क्या मैं के 2 रुपए दी दई दी दियो
आदे 2 रुपए दी दही की दे मैं कि ए दही दा नहीं दही दा सवाल है अच्छा मैं अक्सर साइड फ्रेंड्स इन उर्दू स्पीकिंग है ना तो ना वो स्पेशली वाल मेरे को सराइकी मैं मेरी सुन दिन बैठ तो अच्छा लगता है यार तेरी अपनी जुबान एक फरोग देना चाहिए और वो ज्यादा तरह एक जड़ा ना जितना सिंधी को है बलोची को है पोटोहारी को है समझो पंजाबी सारे ज़बान सारी ज़बान ही है ना अल्हम्दुलिल्लाह सारे ज़बाने दे लोग मकसद है कि अपने अपने ज़बान और ये मुल्तान ऐसा शहर है मैं आदियां बड़े में एक चीज को दे दिया कि बड़ा पुरअमन ई हवाले नाल कि इतना डिफरेंट टाइप दे लोग हैं जिवें असां को सराइकी हैं बलोची हैं सिंधी हैं ताकू पठान मिलसे ताकू सिख भी मिलसे ताकू हर तरह दा बंदा इत्था मिलसी आज तक इत्था कोई छेड़ा इन तरह दा नहीं था कोई ज़बान दे मसले ते कोई लसानियत वाली जड़ी गाल है ना हालांकि बाकी तुहाडे को हर जाते थे ते ये सकाफत दी ताकत है हजार सालें दी तहजीब जरी है ना इतना मजबूती नाल खड़ी है बिल्कुल बिल्कुल क्या सुने दे पे हसा दे हुणे सकाफत दी गाल करने दे पे तहजीब दी गाल करने पे अपनी प्यारी जुबान सराइकी दी गाल करने दे पे इतनी खूबसूरत आवाज और इतनी सुरीली इसके सुनने के बाद ना कहते हैं थोड़ा से शहर से भी बाहर आना लेकिन अभी ब्रेक है जनाब और ब्रेक से जब वापस आएंगे तो मजीद इनसे जानेंगे वेलकम बैक नाज़रीन अच्छा सुबह ये बताएं गले का ख्याल कैसे रखनी है मेरा तो गला बहुत डिस्टर्ब रहता है कुछ ना पूछो कुछ ना पूछो क्या क्या कुर्बानियां देवने फोन साथ ना सा गोलगप्पे खासूं ना सा ना दही बल्ले खासूं ना सा कोई खटाई खासूं सामने जेड़े बैग खासूं सा को चिड़वे सन अच्छा बिल्कुल नहीं बिल्कुल खटाई हर चीजें बिल्कुल मना अच्छा मतलब फॉरेन इन्फेक्शन में को गले को चावल वाल मैं किदे ना खा वो मैं लोग कहने बाबा मुमताज को बाबा मेरे चावल पकाओ बाबा बखे नहीं जो सही है अच्छा क्योंकि जाहिर रियाजत भी करनी पौंदी है ना गले को खास एक रियाजत दा जाहिर है ना ई चीज दा खास ख्याल रखना पौंदा बोतल दा ठंडे पानी दा शायद लाजमी वो करना पौंदा अच्छा तारी कौन उस्ताद हैं संजना गुल सिख मेरा जड़ा उस्ताद है ना मेरा मेन जड़ा है रेडियो पाकिस्तान मुल्तान है वो मेरा सब तो बड़ा उस्ताद है सही रेडियो पाकिस्तान जो स्टार्ट कीता और जर्नी तारी चली है और ऊं तो बाद रेडियो तो बाद आज तारे सामने जिथा में हुई हाँ अच्छा हाँ मेरे को वाल संभाले तो मेरी अपनी झोंक ने ला लो मेरे संभाले सही अच्छा ये दसो जर्नी किवें रही म्यूजिक की बहुत अच्छी मजा इंजॉय किते और समझो ये ऐसा समंदर है कि इंदा तुसा जितना भी सीख सो उतना हाँ उतना काम है अच्छा ये कोई भी होवे कोई भी काम होवे आदन पे जल्दी से साको ए रसो लिमिट दसो भाई किथा तला सक वसो लेकिन इंदी कोई लिमिट क्या नहीं बिल्कुल ये अनलिमिट है इंदे तुसा भाई जिथे ज्यादा सीखो तारा उतना ही ज्यादा फायदा है मजीद है ना ताकू मजीद है ना सीखण को मिलते हैं अच्छा तुसा खुद क्योंकि असा हाली खिते को देखूं ਤਾਂ ਹਾਲੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਮਹਿਰੂਮੀਆਂ ਦਾ ਹਾਲੀ ਵੀ ਸ਼ਿਕਾਰ ਹੈ ਪਿਆ ਹਾਲੀ ਅਸਾਂ ਆਖੂ ਕਿ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਹੁਣ ਬਹੁਤ ਅਪਗ੍ਰੇਡ ਥੀ ਚੁੱਕੇ ਔਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਚੇਂਜਿੰਗਸ ਆਏ ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਚੇਂਜਿੰਗਸ ਨਹੀਂ ਆਏ ਜਿਵੇਂ ਵੱਡੇ ਸ਼ਹਿਰਾਂ 'ਚ ਆਏ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਸਮਝਦੇ ਹੋ क्या ਮੁਸ਼ਕਿਲਾਤ ਫੇਸ ਤੁਸੀਂ ਖੁਦ ਵੀ ਕੀਤੇ ਤੇ ਹਾਲੀ ਵੀ ਲੋਕ ਕਰਦੇ ਨਹੀਂ ਸਹੀ ਅਸਾਂ ਤਾਂ ਹੁਣ ਤਲਕ ਕਰਦੇ ਪਿਆ ਇਹਦੇ 'ਚ ਕੋਈ ਹੋ ਕੇ ਨਹੀਂ ਸਾਕੂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਬਹੁਤ ਉਤਾਰ ਚੜਾਓ ਹਰ ਸ਼ੈ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਸਹੀ ਸਾਕੂ ਕਈ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਸਮਝੋ ਸਾਹਮਣੇ ਕਰਨਾ ਪਉਂਦੇ ਹਰ ਸ਼ੈ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਖਿਲ ਕੇ ਵੀ ਬੋਲਣਾ ਪਉਂਦੇ ਰੋਕ ਕੇ ਵੀ ਬੋਲਣਾ ਪਉਂਦੇ ਉਹਦੇ ਸੱਜਣ ਵੀ ਹੈ ਦੁਸ਼ਮਣ ਵੀ ਹੈ ਉਹ ਕੋ ਵੀ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਗੱਲ ਲਾਵੇ ਬਿਲਕੁਲ ਲੇਕਿਨ ਹੈ ਨਾ ਇਹਦਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਹਮੇਸ਼ਾ ਮੈਂ ਇਹ ਆਦੇ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਿਕਰ ਆਸੀ ਨਾ अल्लाह ने फल हुकू लावे तो इनको बेहतर है चाहे दुश्मन है सज्जन है उते हाल तो छोड़ो अल्लाह है ना हाँ इंशाल्लाह वो है ना तारी मदद आसन और जेड़ा निभाई रखे सी ना वो अल्लाह ने फल दिता है अच्छा इन्हें कोई शक कोई नहीं आजिज़ी ये जितना ताकू फल मिलते ना उन्हें तो शुमारी कोई नहीं ना जितना इंसान आजिज़ रहंदे अल्लाह ताला उनको उतना ही अता करेंगे बिल्कुल और अगर जी निवार तारे तकब्बुर और तारे थोड़ा जे नहीं समझो तारा ज़वाल हाँ उन निवार ताकू तारा ज़वाल ओ तो साको सा इतने हाई लेवल ते से कि सारा ई लेवल ते ए लेवल ओ लेवल बी लेवल जड़ा के शुरू किया वदे ना ओ लेवल बी लेवल ब्रांड न्यू ब्रांड ए समझो बंदे मैं आदि इंसान को सत्यानाश कर हाँ बिल्कुल जितना तुसा तारे अंदर अपने अंदर झुकाव हो सी जितना तुसा अपने आप को ये आखो ना कि मैं स्टूडेंट हां परफेक्शन की थेंगे नहीं अब मैं आखा कि मैं इतनी सीट ते बैठ के मैं बहुत परफेक्ट हां तो मैं कहीं आख भी नहीं सकती मैं समझदी हां कि मेरा हर नी जड़ा ना और मेरे को कुछ ना कुछ सीखे दे
ਸਿੱਖਣ ਦਾ ਮਿਲਦਾ ਨਾ, ਤੇ ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਾਸਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਅੱਛੀ ਸ਼ੈ ਹੈ ਕਿ ਬੰਦਾ ਇਹ ਨਵੀਂ ਸ਼ੈ ਸਿੱਖਦੇ। ਹਾਂ ਬਿਲਕੁਲ। ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਇਹ ਸਮਝਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਅਸਾਂ ਕੋ ਜਿਹੜਾ दी ਮਿਲਦੇ ਤੇ ਅੱਲਾ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਅਦਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਅੱਲਾ ਸਾਕੋ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਇੱਕ दिन बिया ਦਿੱਤੀ। ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਗਰ ਸਾਕੋ ਜੋ ਵੀ ਅੱਗੋਂ ਬਿਆ ਹੈ ਨਾ ਸਮਝੋ ਸਟੈਪ ਮਿਲਦੇ ਉਹ ਕੋ ਉਸ ਮਜ਼ੀਦ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਿੱਖਣ ਦਾ ਸਾਕੋ ਉਹਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲਦਾ ਕਿ ਅੱਗੋਂ ਸਾਕੋ ਜ਼ਿੰਦਗੀ कैसे ਸਿੱਖेंगे। ਹਾਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵੈਸੇ ਹੀ बेहतरीन उस्ताद है कि जिंदगी कैसे उस्ताद है। हाँ इतने अप्स एंड डाउन आंदे लाइफ तक हर कदम ते कुछ ना कुछ ताकू सीखेंदी तजुर्बात ताकू मिलदे। और मौला अली दा भी फरमान है कि ना कि जितना ताकू क्योंकि जिंदगी ताकू इतना जितना ताकू सीखेंदी है वाल तुसा उनके मुताबिक अपने आप को ढालो और ढले सो तो ताकू जिंदगी के चैलेंजेस को एक्सेप्ट कर सकसो ना। अगर ना बेशक मौला दा फरमान सिक्सो कहना वाल तो गलतियां कीती रखसो वाल तुसा इंसान नहीं बन सकते। मौला दा बिल्कुल फरमान है, बिल्कुल सही गल है इसको। अच्छा जी गलतियां सीख के ही बंदा। हाँ बिल्कुल। अच्छा दरी साहब इलेक्शन भी चलते पे असा तो सूबे की जिवें गाल करेंदे पे ऐसे सोबिया ने भी गाल की थी और ता मैं ख्याल हर बंदा वाल दोबारा तो एक नारा लेंदा पे कि जी सराइकी सूबा जमहाज जड़ा है वो वाल तो स्टार्ट क्या अक्सों इन बारे मैं कहता कि देखो सराइकी सूबे दे पहले भी बहु वादे किए गए और खास तौर पर असां ज़्यादा परे ना वञूं 2013 के इलेक्शन दे विच नून लीग ने भी अपने मंशूर दे विच सूबे का मुतालबा शामिल किया। इवें मकसद है कि पीपल्स पार्टी ने भी तहरीक इंसाफ ने भी वल नून लीग ने दूसरी अक्सरियत हासिल की अब सूबा ना बढ़ाया। वल 2018 का इलेक्शन आ गया तो उस मौके के उत्ते एक सूबा महाज बढ़ाया गया और वो आख्या गया कि भाई सूबा महाज उस वक्त तक खामोश न रह से जब तक सूबा ना बढ़ से। वल सूबा महाज को जम किया गया तहरीक इंसाफ दे और एक तहरीर लिखी गई कि भाई 100 दिन के अंदर सूबा बढ़े सन। लेकिन उस सूबे का वक्त ना आया। हुण ये है कि देखो उत्तों उत्तों गाल करेंदे खड़े हुण मकसद है कि जेडे भी लोग हैं लेकिन असां कहूँ कि भाई तुसां अपना मंशूर अनाउंस करो। अगर तुसां नहीं चाहते तुसां समझ दो कि सूबे की जरूरत क्या नहीं या तुसां जो समझ दो वो तुसां अपने मंशूर जरा ना वो लिखो और सूबा बड़े सो तो लिखो। खास तौर पर जरा पिछले वादा खिलाफियां किया गया उनके भी जवाबदेही जरूरी है कि तुसां दसो क्या तो मजबूरियां हैं कौन तो क्या रुकावट हैं क्यों नहीं बढ़ाया वादा किते सब कुछ ही। और वो सूबा जरा कि सैनेट तो दूसरी अक्सरियत नाल जिंदा बिल पास किया होया बिल पास थिवण दा एक हुंदी करारदाद एक हुंदी है कि आइन साज इदारे की तरफों बिल पास थी गए गोया आईनी तौर पर एक इदारे ने सूबे को तहफ़ुज़ दे दिते कि जिहड़ी गाल इतनी अगों ते चल गई है उनके वास्ते खामोशी क्यों है। इलेक्शन दे विच तमाम जमातां वो दसन और मकसद है कि जरा सूबे का अपना रोड मैप देवें। अच्छा तहरीक भी तो चलाई गई सूबे दी वो ट्रेन वाली वो कामयाब रही वो बहुत कामयाब बड़ी जबरदस्त माशाअल्लाह। आसमान बीबी असां इथों मुल्तान तो शुरू थे से कि इथों पहला स्टेशन सारा मकसद है कि शेर शाह है और मुजफ्फरगढ़ है और मुजफ्फरगढ़ तो इवें मकसद है कि कोट अदू लिया बकर थे 40 स्टेशन थे स्टाफ है स्टेशन तो ज्यादा 40 स्टेशन का स्टाफ है और 15-15.5 घंटे का सफ़र है। तुम देखो कि भी सारा इलाका जरा ना सराइकी इलाका है गोलड़ा शरीफ तक तो उन्हें लोगों का जोश खरोश और खास तौर पर उतना लोग आते रह गए जेरे भी स्टेशन से संगे से उतना लोगों को इतला है उन्हें इस्तकबाल भी किए उन्हें मकसद है कि जरा ना जुड़त भी इजहार किए शिरकत भी की है और असा इवें अद्धे मिनट की गाल बात भी करिए गुफ्तगू भी करिए कितने क्योंकि ट्रेन का स्टाफ हम जिवें कुंदे है उतना ज्यादा है बाकी कितने 5 मिनटे कितने 2 मिनटे कितने 3 मिनटे तो हर जहाँ के उत्ते असा पूरा पैगाम पुजाए सही है ते और ये पाकिस्तान की जरूरत है कि ये सूबा जड़ा है सिर्फ असैदी नहीं पाकिस्तान की क्योंकि 62% आबादी का एक सूबा है 78% आबादी के 3 सूबे हुण
یہ تو ایویں تھا کہ ایک پہیا جرا نا وہ ٹریکٹر دے 3 پہیے کار دے بھئی تو گاڑی گٹی ٹرے سو ہن ضروری تھی گئی کہ جرا نا صوبہ بڑھے اور ایک اچھا کیونکہ ظاہری گل سارے مسائل بھی بہو ہیں تو انہاں مسائلاں کو اگر تھیں ہی جگہ تے بھی ظاہر ہے بالاں دے ہن تو سارے کو سارے اتنے پڑھے لکھے سمجھ خطے دے بال وطن تھے اپنا کوئی ایم بی اے کوئی پی اے لیکن وہ نوکریاں واسطے ودن مہنگائی بے روزگاری بہت جنہاں دے زیادہ اپنے صوبے انہاں کو ہر سہولت میسر ہے ہر چیز ہے لیکن جڑے سارے بال ہیں نا وہ ٹھیلے لے کھڑن ریڑے لے کھڑن یہ جرا سراکی خطہ ہے ان کو 7 دریاواں دی سرزمین ہے اتھا اناج وافر ہے اتھا سبزی پھل فروٹ ہر شے اتھا وافر ہے اس دی وجہ ہے کہ بھی یہ سارا سرسبز و شاداب علاقہ ہے نہ یہ صومالیہ ہے نہ یہ افریقہ ہے کہ اتھا ان دے باوجود لوگ آخر مزدوری واسطے بلوچستان میں اور اتھا مقصد ہے کہ قتل تھی اور جیڑی مجبوری آخر اتنا انڈسٹری ہونی چاہیے اتنا روزگار ہونا چاہیے لوگوں واسطے آسانیاں ہوئے لوگوں واسطے بالکل کیوں کوئی ہے نا گھر بار بنے آپ بہت دکھ بہت تکلیف ہے مقصد ہے کہ جرا نا یہ خطے کی 50 سال کی جدوجہد ہے اور دیکھو یہ خطے کے لوگ پاکستان نال محبت کی ہے پاکستان کو اپنے ملک دیتے اپنے خطے دیتے اپنے وسائل دیتے اور ہن تک محبت کریں لکھنے کوئی ایک بندہ بھی یہ جا کہ نہیں جرا کہ کبھی اساں پاکستان دے نال نہیں رہن چاہندے بذات خود اپنا پیارا ملک ہے جی اندے نال کون جدا کی سکدے یا کوئی خوشی نال بھی اگر سارے بہت سارے مسائل اچھا اندے تے مزید بھی گال پیسو ناظرین ابھی ہم نے جانا ہے بریک پہ ہمارے ساتھ رہیے گا ویلکم بیک ناظرین جی ہم بات کر رہے ہیں سرائیکی صوبے کی بھی اور ثقافت کی بھی ایونٹ کی بھی بات ہو رہی ہے ہمارے ساتھ آپ بھی کیونکہ شامل ہوں گے اس ایونٹ میں اچھا جس طرح ابھی بچوں کے حوالے سے بھی بات کروں گی نا بچوں کے لیے کیا کیا ہے کیونکہ بچے بھی بڑے جو ہے نا وہ اس ٹائم تو سب بہت سونی گال کیتے بال ساڈا جو ہے نا آس بھی ہے نا ساری امیدی بھی ہے نا ساری تمنا بھی ہے نا سارا مستقبل بھی ہے مستقبل دے قید بھی ہے اسا سارا کچھ ہی تو سارے بال واسطے کریں اور آخ دن کے بال جو ہے نا پھل ہوندن تے پھل کھلدے چنگے لگدن تے اساں اتھاں بالے کو خوشیاں دسوں انہاں دے واسطے ہی سارا کچھ ہو سی ایونٹ سجایا ہوئے سی خوش اچھا سا لوگ اگر ٹھیک ہے باقیاں واسطے تا ہے بالاں واسطے کیا ہے بالے دے واسطے مقصد ہے کہ جرا نا یہ کہ غذا دے نال نال اتھا جرا نا انہاں کو نالج مل سی چینے دا بھت ہو سے ایسا سڑ دے سے او پٹھاڑے کھان سی کہ نا چینا ہی چھڑی دا یار بابا بلے شاہ سی کلا نو پیزا نو شاورما سارے سیم دیسی کھانے واسطے سے چونکہ ساری گال ثقافت دی تے میل ملاپ دی ہے بالکل ایسے ہی ہے کیونکہ ظاہر سی بات ہے کہ بچوں کو بھی جب یہ تمام چیزیں دیکھنے کو ملیں گی نا تو وہ بھی انجوائے کریں گے ان کے لیے بھی یہ تمام چیزیں ہوں گی کہ اچھا یار اچھا اس کے ساتھ ساتھ جو ہے صوبیہ یہ بتائیں کہ کیا پلانز ہیں آگے میوزک کو تو آپ ساتھ ساتھ لے کے چل رہی ہیں زندگی کے حوالے سے بھی ہمیں تھوڑا سا بتائیں نا چلیں زندگی جو میں چل دی پئی کو چلن دو اچھا یہ بھی بہترین ہے چلن دو زندگی کو ہون کرن زندگی لنگھائی بیٹھے مزدور لنگھیندے پیا جڑے ویلے ختم تھی سی وہ چلے وے اللہ خیر لیکن کوشش یہ ہے کہ نا اپنا صبح دیکھ کے ون نکی جی حسرت ساری پوری تے کرن کڈن دے سب بندے ساری دلی خواہش ہے کہ سارا صبح صحیح ہے مین چیز ہے زندگی دی جڑی ساری سب تو بڑی خواہش ہے ساری ٹائم مقصد میں ایک تھوڑے جے ثقافت دا سن گنو آخر چول نہ صوبے بی آدن کہ میں ترانہ سنے سا اچھا ٹھیک ہے اچھا کوئی سارے جتنے بھی ویورز ہیں دیکھنے والے انہاں کو کیا میسج دینا چاہسو انہاں کو یہ میں میسج دے ساں کہ محنت کرن محنت دا پھل ہمیشہ میٹھا ہوندے اور مین چیز ہے کہ سارا جڑا ہن فیسٹیول فوڈ فیسٹیول تھی نہ پہلے کو ان دے چاون شریک تھی ون سارا سرائیکی کلچر دیکھن تو ان نال سارے نال مل کے ان کو مزید اچھا کرن اچھا کیا بلکہ اچھا ہے ہاں بالکل ہے نا ساری کوشش ہے اور ساری اپیل ہے ساری گزارش ہے حکومت کو سارے کہ ساکو سارے صوبہ دیتا ون بہت شکریہ کیا آکھنا چاہسو جا میری بھی یہ گال ہے جی صوبے بھی دیے کہ اساں کو مقصد ہے کہ شناخت بھی دیتی ونے صوبہ بھی دیتا ونے اور تاکہ یہ پاکستان مضبوط تھی وے مستحکم تھی وے اور خاص طور تے آمن والا وقت
असां त इहो कंदो कि भई वेढ़े दी खैर होवे, बस्ती दी खैर होवे, वसेब दी खैर होवे, सराकिस्तान पाकिस्तान सारे जुमल जहान दी खैर होवे, हर इंसान दी खैर होवे, आवन वाला वक्त खैर दा होवे, चंगाई दा होवे और पाकिस्तान दा दुनिया दे विच एक सोहना ना होवे। ते आखिर च फरमाइश है सोबे बीबी कनो। अच्छा, तारीफ फरमाइश है भाई, तो अच्छा वाह जी वाह। अच्छा जी नुहान बहुत शुक्रिया, पहले मैं शुक्रिया अदा करगी ना, क्योंकि अगर असा वालों क्योंकि उन्हें तो चले इस वाल ब्रेक थे ते इवें ही हंसते रहो बसते रहो, अल्लाह ताला मजीद जड़े ना। वेलकम बैक नाज़रीन, रोही 10 में एक बार फिर से आपको खुश आमदीद कहते हैं और इसके साथ ही हमारे साथ गेस्ट भी मौजूद हैं। आज हमारे साथ मौजूद हैं जी अनवर अली राना साहब, जो कि राइटर भी हैं, उर्दू और हरियाणवी शायरी करते हैं और इसके साथ साथ कतर भी मुकीम होते हैं। पाकिस्तान जब भी आते हैं तो हमारे शो में लाजमी आते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? जी मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। वेलकम कहते हैं अपने शो में आपको। बहुत शुक्रिया आपका, रोहित टीवी का बहुत शुक्रिया कि आप हमेशा मोहब्बत देते हैं, मैं ममनून हूँ आपका। आपका भी शुक्रिया, आप जब भी पाकिस्तान आते हैं तो हमारे पास आते हैं। जी जरूर। और इसके साथ साथ आज हम इनसे एक तो कतर के हवाले से भी बात करेंगे, ओवरसीज पाकिस्तानी जो है हमारे उनके हवाले से भी बात होगी और साथ साथ हम इनकी शायरी भी जो है वो भी सुनेंगे और एंजॉय करेंगे, कुछ इनसे बातें भी होंगी अभी, क्योंकि हम आज जो है वो इस हवाले से भी आपसे बात करेंगे क्योंकि हमारा ये 2023 का साल का आखिरी प्रोग्राम होगा और 2023 में कहते हैं इस साल का इख्तिताम हो रहा है। आप क्या कहना चाहेंगे? जी बिल्कुल, साल का इख्तिताम भी है और इस साल जो है बहुत सी चीज़ें जो हैं वो अच्छी भी हुई हैं और बहुत सी चीज़ें जो हैं उनमें इम्प्रूवमेंट की गुंजाइश भी रही है। मैं ये समझता हूँ कि साल के इख्तिताम पे हमें अपना मुहासबा करना चाहिए कि कौन सी चीज़ें हम बेहतर नहीं कर सके, और साल का आगाज़ है तो इसकी प्लानिंग भी बहुत ज़रूरी है। गोल सेट करने चाहिए, उनको कैसे अचीव किया जा सकता है। तो इंसान जो है वो तजुर्बों से सीखता है, ऐसे ही है। और हौसला नहीं हारना चाहिए। अच्छे लम्हात भी आते हैं, बुरे लम्हात भी आते हैं। बहुत से दोस्त जो है वो हमसे जुदा हो गए इस साल और बहुत से नई कलियां जो हैं वो खिली हैं। तो मुस्कुराहटें बांटते रहिए, मोहब्बतें बांटते रहिए और नए साल का भरपूर इस्तकबाल कीजिए। बिल्कुल जी ऐसे ही है। कहते हैं ना हमने इस साल को अच्छा ये साल क्योंकि बहुत जल्दी गुजरा है, बहुत जल्दी टाइम गुजरा है, अभी आने वाला 2024 को हम वेलकम करेंगे। अच्छा उस साल का पता नहीं क्या, एकदम अल्लाह ताला से एक अच्छी उम्मीद और एक अच्छी दुआ भी है कि अल्लाह ताला हमारे लिए जो है वो आसानियाँ करे आगे इस साल में जो है हमारे लिए जितना मुश्किलात हम लोग सफ़र कर रहे हैं जी, और उसमें कुछ आसानियाँ हो जाए, कुछ रिलीफ मिल जाए। अच्छा इसके साथ साथ हमने ये भी देखा इस साल में बहुत सारे लोग जो हैं वो अब्रॉड की तरफ उन्होंने रुख किया। मतलब मोस्टली तो हमने ये देखा कि हमारे नौजवान जो हैं वो यहाँ से मूव किए और बहुत सारा टैलेंट भी हमारे यहाँ से चला गया जी। अच्छा आप क्या कहना चाहेंगे इस बारे में, क्योंकि हमारी जो यूथ है स्पेशली उसको तो एक किस्म का भी ये डायरेक्शन ये चाहिए जी हमने बस किसी तरीके से बाहर जाना है, कमाना है, स्टडीज़ भी हम बाहर कर लेंगे लेकिन हमने इस मुल्क से नहीं, हमें किसी और मुल्क में जो है वो जगह मिल जाए। आसमा ये सवाल मुझसे काफ़ी दफ़ा होता है और मैं इसको ऐसे लिया करता हूँ कि अल्लाह ताला ने रिस्क जो है वो पूरी दुनिया में फैलाया हुआ है। बिल्कुल, जैसे परिंदे अपना दाना दुनका चुगने के लिए एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, इसी तरह से इंसान का रिस्क भी मुख्तलिफ शहरों में, मुख्तलिफ मुल्कों में लिखा हुआ है, जहाँ पर जाकर आपको अपने हिस्से का रिस्क जो है वो तलाश करना ही है। लेकिन जहाँ तक बात अपॉर्चुनिटीज़ की है कि कोई भी अपने मुल्क से दूर नहीं जाना चाहता। कुछ मजबूरियाँ होती हैं, कुछ मसाइल होते हैं जिसकी बिना पे लोग बाहर जाते हैं। और इसका एक और पहलू मैं यहाँ उजागर करना चाहूँगा कि ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ जो हैं वो पाकिस्तानी मईशत में भी अहम किरदार अदा कर रहे हैं। मैं उन्हें पाकिस्तान का कमाऊ पूत कहता हूँ कि वो बाहर से रेमिटेंसेस भेजते हैं और एक बहुत बड़ा पाकिस्तानी मईशत का हिस्सा जो है वो ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ के लिए है। हम हर साल एक बड़ी तादाद में इंजीनियर्स प्रोड्यूस कर रहे हैं, बड़ी तादाद में डॉक्टर्स प्रोड्यूस कर रहे हैं, लेकिन अगर आप दूसरी तरफ देखें तो हमारी इंडस्ट्री ग्रो नहीं कर रही। हाँ। हम इंजीनियर्स तो हर साल प्रोड्यूस करते हैं
لیکن ان کو اکاموڈیٹ کرنے کے لیے ہمارے پاس انڈسٹری نہیں ہے۔ پھر جو ہمارے نوجوان ہیں وہ رزق کی تلاش میں باہر نکلتے ہیں، کیونکہ مختلف ممالک میں انڈسٹری ایکسپینڈ بھی ہو رہی ہے، وہاں پر ان کو مواقع بھی ملتے ہیں۔ کچھ سٹوڈنٹس پڑھنے جاتے ہیں تو جب وہ واپس مڑ کر دیکھتے ہیں تو اپنے ملک میں ان کو اپرچونٹیز نظر نہیں آتی، تو اس بنا پر وہ وہاں پر رہ جاتے ہیں۔ لیکن اچھے وقت کی امید ہے، انشاءاللہ ہمارے ملک پر بھی وہ وقت آئے گا کہ جب یہاں انڈسٹری بڑھے گی، پھلے گی، پھولے گی۔ لیکن میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ اوورسیز کے دل میں پاکستان دھڑکتا ہے، وہ کبھی بھی اپنے وطن کو، اپنے پیاروں کو نہیں بھولتے۔ اور آپ سے شیئر کرنا چاہوں گا کہ جس شخص نے اپنے بچے کی پہلی کلکاری مس کی ہوتی ہے، جس شخص نے اپنے بچے کا پہلے دن کا اسکول جانا مس کیا ہوتا ہے، اپنی ماں کے جنازے کا کندھا مس کیا ہوتا ہے، یہ وہ سب چیزیں ہیں جو اوورسیز پاکستانیز قربانیاں دیتے ہیں۔ اچھا، واقعی مطلب ہم پردیس کی بات کرتے ہیں نا، پردیس کاٹنا کوئی آسان بات نہیں ہے۔ ظاہر سی بات، پردیس جاتے ہیں، اپنوں سے دور ہوتے ہیں۔ اچھا، کچھ کوشش ہوتی ہے کہ اچھا چلیں جائیں تو پھر فیملیز کو بھی وہاں سیٹل کر لیتے ہیں۔ بات تو یہ ہے نا کہ وہاں اگر آسانی ہو جائے تو سیٹل کرنا بھی آسان ہو جاتا ہے، اور اگر وہاں آسانی نہ ہو سکے تو پھر ذرا مشکلات بھی ہوتی ہیں کہ فیملی کو نہیں آپ بلا سکتے۔ تو وہ ہر طرح کا جو ہے نا، وہ ایک چیز ہم جو ایک ڈریم میں دیکھ رہے ہوتے ہیں یا سوچیں، ویسا ایگزیکٹلی کچھ بھی نہیں ہوتا۔ یہاں سے جب انسان کسی ملک دوسرے ملک میں جاتا ہے تو ایگزیکٹلی وہ سب کچھ نہیں ملتا، اس کے لیے بڑی جد و جہد کرنی پڑتی ہے۔ بالکل ایسے ہمیں صرف یہ نظر آتا ہے کہ ایک اوورسیز پاکستانی آیا اور اس نے آتے ہی بڑی خریداری شروع کر دی اور بڑا اچھی گاڑی، کچھ لوگ ہاں کرتے بھی ہیں، ظاہر سی بات ہے، جب ایک محنت کر رہے ہوتے ہیں، پھر ایک لائف کو سیٹل کرنا، اور بالکل صحیح۔ یہ ہمارے ہاں ہے۔ لیکن آپ یہ دیکھیں کہ آپ وہ چیز روزانہ کر رہے ہیں، ہاں، وہ آ کر 6 مہینے کے بعد، سال کے بعد، 3 سال کے بعد کرتا ہے۔ اگر وہ اپنی بیوی کو 3 سال کے بعد 2 اچھے سوٹ دلا دیتا ہے تو ہو سکتا ہے آپ اپنی بیوی کو ہر سال دلاتے ہو۔ تو یہ چیزیں ہیں۔ لیکن اوورسیز پاکستانیز کی جو میں بات کرنا چاہوں گا، آسمہ، اگر یہاں پر رہنے والے لوگ، ماں باپ، بیوی، بچے، اگر انہیں دیکھ لیں کہ وہ کس محنت سے اور کس جد و جہد سے یہ پیسہ کما رہے ہیں، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ ان پیسوں کو خرچ نہ کریں۔ صحیح بات۔ لیکن یہ تمام دکھ وہ نہیں دیکھ پاتے کہ صبح سویرے اٹھنا، جب آپ سکون کی نیند سو رہے ہوتے ہیں، جس کو ہم ڈیپ سلیپ کہتے ہیں، اس وقت پہ اٹھ کر جانا اور لائن میں لگ کر بس پہ چڑھنا، لائن میں لگ کر کھانا لینا، لائن میں لگ کر جو ہے باتھ روم جانا، اب یہ سب چیزیں، اور 50 ڈگری ٹیمپریچر ہو اور ورکر جو ہے وہ باہر کام کر رہا ہو، لیکن آپ کو پیسے بھیجتا ہے کہ آپ اے سی میں رہیں، میرے والدین اے سی میں رہیں، میرے بچے اے سی میں رہیں، بچوں کے لیے تمام سہولیات ہوں۔ لائف پتہ ہے کہ ایک لائف کو آپ کہتے ہیں نا، ایک لگژری لائف بنانا، ایک عام سی زندگی سے اٹھ کے جب آپ جاتے ہیں تو یہ تمام چیزیں میٹر کرتی ہیں۔ اچھا، ظاہر سی بات ہے، آپ قطر کے حوالے سے بھی تھوڑا سا ہمیں بتائیے کہ کیا ایکٹیویٹیز چل رہی ہیں؟ ویسے فیفا کے بعد جو ہے تو وہ تو ایک قسم کا قطر جو ہے وہ بالکل ٹوٹلی چینج ہے۔ جی، قطر جو ہے وہ محبت کرنے والوں کی بستی ہے، اور خاص طور پہ فیفا کے حوالے سے تو پوری دنیا نے قطر کی میزبانی کو دیکھا، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ابھی تک فیفا ورلڈ کپ جو ہے وہ اتنا آرگنائزڈ اور اتنا بھرپور منعقد نہیں ہوا، اور میزبانی کی تو انہوں نے مثال قائم کی کہ اسلامی روایات کے مطابق ایونٹ ہوا اور پوری دنیا نے اسے پسند کیا۔ اس وقت بھی قطر جو ہے وہ سوشل اعتبار سے، سپورٹس کے حوالے سے بہت سے انتظامات کر رہا ہے۔ ابھی ایکسپو 2023 کا ایک بہت بڑا ایونٹ جو ہے وہ جاری ہے۔ اس کے علاوہ جو ایشیا کپ ہے اس کی تیاریاں عروج پر ہیں، اگلے سال سے اس کا آغاز بھی ہو جائے گا۔ بہت سے اور بھی کلچرل ایونٹس جو ہیں، میں تو بلکہ اس کو اردو کی بھی بستی کہا کرتا ہوں کہ اردو ادب کی جتنی تقریبات دوحہ قطر میں ہوتی ہیں وہ شاید کسی گلف کے کنٹری میں ہوتی ہوں گی، اور پوری دنیا سے لوگ وہاں پر اردو کے چاہنے والے آتے ہیں، اور بہت بڑے بڑے مشاعرے
اور بہت بڑی بڑی تقریبات ہوتی ہیں۔ اچھا، آپ بھی ماشاءاللہ رائٹر ہیں، بکس وغیرہ بھی آپ کی جو ہیں وہ شائع ہوئی ہیں، تھوڑا سا ان کے حوالے سے بھی ہمیں بتائیے گا۔ جی بالکل، میں ویسے تو نثر کا آدمی ہوں، میں نے بچوں کی کہانیوں سے لکھنا شروع کیا یہاں پر لوکل اخبار میں۔ اس کے علاوہ پھر مختلف جو بچوں کی تنظیمیں ہیں لکھاریوں کی، ان سے ہم وابستہ رہے۔ اس وقت ہم بھی بچے تھے لیکن بچوں کی لکھاریوں کی تنظیم کو بھی رن کرتے تھے تاکہ دوسرے بچوں میں لکھنے کی صلاحیت پیدا ہو، مقابلہ مضمون نویسی، کہانی نویسی۔ پھر شعبہ تقاریر میں رہا، میں ریڈیو پاکستان ملتان میں کام کرتا رہا۔ تو ان تمام چیزوں نے ایک حوصلہ دیا کہ انجینئرنگ کے شعبہ میں جانے کے باوجود یہ جراثیم جو ہے وہ ختم نہیں ہو سکے۔ گلف میں بھی میں گیا لیکن یہ ادب اور یہ سب چیزیں میرے ساتھ رہیں۔ اردو شاعری کی میری ایک کتاب شائع ہو چکی ہے، جگنو ہے میری مٹھی میں، اور دوسری کتاب رہے گا ذکر ہمارا، یہ انشاءاللہ بہت جلد جو ہے وہ آنے والی ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور کتاب ہریانوی شاعری کی بھی ابھی مراحل میں ہے، انشاءاللہ اس سال کے آخر میں تو ابھی ہو ہی چکا لیکن اگلے سال کے شروع میں انشاءاللہ ہریانوی کتاب بھی منظر عام پر آئے گی۔ اچھا، کیا سنا رہے ہیں؟ کچھ سنا ہی دیں، باتیں تو آپ سے چلتی ہی رہیں گی ہماری۔ جی بالکل، اردو شاعری کی بات کی ہے تو میری پہلی کتاب سے آپ کو سناتا ہوں کہ جو فرسٹ مطلب اس میں شعر تھے کہ اپنی سوچوں کے گلستان میں ہے، سب پرندے ابھی اڑان میں ہیں، اور حسن والوں کو جو پسند آئے، شعر ایسے میری زبان میں ہے، اور میں نے جس شخص سے محبت کی اس نے مجھ پر بہت عنایت کی، پیڑ بھی ہو لیے میرے ہمراہ، میں نے گاؤں سے جو ہی ہجرت کی، اور اپنے چہرے پہ محبت کی ضیاء رکھتے تھے، ایک ہم تھے کہ اندھیرے میں دیا رکھتے تھے، اور یاد آتے ہیں وہی دوست پرانے اکثر، جو کہ ہونٹوں پہ صدا حرف دعا رکھتے تھے۔ واہ، کیا بات ہے! اور تیری خوشبو سے بھرے شہر میں ڈھونڈا تجھ کو، تیری خوشبو سے بھرے شہر میں ڈھونڈا تجھ کو، تیری خوشبو سے ہی ہم تیرا پتہ رکھتے تھے۔ واہ، کیا بات! اور تم سے انور وہ کبھی شخص بھلایا نہ گیا، تم سے انور وہ کبھی شخص بھلایا نہ گیا، کیسے مغرور تھے تم، کیسی انا رکھتے تھے۔ واہ واہ، کیا بات ہے، بہت خوب۔ اچھا، آج کل بھی شاعری ہو رہی ہے، نوجوان ہمارے بڑے ماشاءاللہ سے شاعری کی طرف بڑی دلچسپی اب رکھ رہے ہیں، کیا کہنا چاہیں گے آج کل کے جو نوجوان شاعری کر رہے ہیں؟ اچھا، اس کا جواب میں آپ سے لوں گی ناظرین، ابھی ہم نے جانا ہے بریک پہ، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک ناظرین۔ جی، ہم بات کر رہے تھے نوجوانوں کی شاعری کے حوالے سے۔ جی بالکل، آج کل جو ہے سوشل میڈیا کا دور ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ سوشل میڈیا پر چیزیں آ جاتی ہیں اور پھر وہ پاپولر بھی ہو جاتی ہیں۔ آج کل ہمارے نوجوان شارٹ کٹ بہت ڈھونڈتے ہیں، اور وہ چاہتے ہیں کہ بہت جلد سے جلد شہرت مل جائے، کیونکہ وہ اٹریکٹ ہی ان شعراء سے ہوتے ہیں کہ جو اس وقت شہرت کی بلندیوں پر ہے۔ لیکن شعر و ادب جو ہے وہ بڑی جان مانگتا ہے، ایسے ہی اتنا آسان نہیں ہے، اس دشت کی صحرائی میں اترنا جو ہے وہ اتنا آسان نہیں ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ اس کے لیے عروض سیکھنے پڑتے ہیں، اس کے لیے باقاعدہ آپ کو اساتذہ سے ملنا پڑتا ہے، اوزان کا نالج لینا پڑتا ہے، اس کے بعد کہیں جا کر شاعری ہوتی ہے۔ اور دوسرا جو فقدان ہمارے ہاں اب ہو گیا وہ مطالعہ کا فقدان ہے۔ ہمارے ہاں نوجوان پڑھتے نہیں ہیں، انہوں نے نہ استاد شعرا کو پڑھا ہوتا ہے، وہ بس ایک دو شعر سنتے ہیں سوشل میڈیا پہ اور اس کے بعد کوشش کرنا شروع کر دیتے ہیں
بالکل صلاحیتیں ہوتی ہیں، ہر انسان کے اندر ہوتی ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ ایک استادہ ڈرائیور ہوتا ہے اور ایک بغیر استادہ ڈرائیور ہوتا ہے. اسی طرح میں کہتا ہوں کہ استادہ شاعر ہوتا ہے اور ایک بغیر استاد کے شاعر ہوتا ہے. تو وہ دونوں میں بڑا فرق نظر آتا ہے. لیکن ماشاءاللہ ہمارے آنے والے نوجوان بہت اچھے شعر کہہ رہے ہیں. خاص طور پر ملتان کی تقریبات میں جب بھی میں آتا ہوں محبتیں ملتی ہیں اس شہر سے اور مختلف تقریبات ہوتی ہیں، اس میں بطور خاص فیوچر ٹیلنٹ ہنٹ جو ہے وہ نوجوان شعراء کو لے کر آتے ہیں. بالکل. اور میں بہت مطمئن ہوں کہ آنے والے وقت میں ہمارے ہاں ماشاءاللہ نئے نوجوان شعراء بہت اچھے آ رہے ہیں اور مستقبل روشن ہے. کوشش بھی کر رہے ہیں، سیکھ بھی رہے ہیں، پڑھ بھی رہے ہیں. لیکن جن کو شوق ہے ان کو یہی کہنا چاہوں گا کہ اساتذہ کے پاس جائیے، اپنا کلام دکھائیے، اس کی تصحیح کرائیے اور پھر جو ہے باقاعدہ شاعری. بالکل ایسے ہی ہے، یہ بڑا ضروری بھی ہے. بغیر استاد کے بھی آپ جو ہے نا ادھورے ہی ہیں. ادھورے ہیں بغیر استاد کے، بالکل آپ جی. اچھا جی، مزید بھی ان کی شاعری بھی سنیں گے، ہریانوی شاعری بھی جو ہے وہ ان کی سنیں گے. لیکن ابھی ہمارے ساتھ لائن پہ ہیں جی ڈاکٹر عامر بشیر جو کہ ڈائبٹالوجسٹ ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ اللہ کا شکر ہے. میڈم آپ کیسے ہیں؟ الحمدللہ بالکل ٹھیک ٹھاک. اچھا ڈاکٹر صاحب، آج ہم تھوڑا شوگر کے حوالے سے بات کریں گے. اس ٹائم جو شوگر کے پیشنٹس کی تعداد اس ٹائم ہم کہیں گے کہ ایسا مرض ہے، میں سمجھتی ہوں تمام بیماریوں کی جڑ بھی جو ہے نا وہ شوگر ہی ہوتی ہے. کیا کہیں گے اس بارے میں آپ؟ جی میڈم، بالکل تعداد کے لحاظ سے میں یہ کہوں گا کہ دنیا میں اس وقت 537 ملین لوگوں کو شوگر ہے اور پوری دنیا کے اندر یعنی کہ ہم پہلے نمبر پہ ہیں کہ شوگر کی پریویلنس جو ہے نا 20.8% ہے، جو کہ دنیا میں کسی بھی ملک سے زیادہ ہے ہماری، اور جو کہ ہماری آبادی کا 33 ملین جو ہے نا شوگر کا پیشنٹ ہے اس وقت. بالکل ایسے جو پروجیکٹڈ ہے کہ اگر ہم 2043 میں یہ ہم 64 ملین تک پہنچ جائیں گے. تو اس لحاظ سے یعنی کہ باقی دنیا میں تو بہت زیادہ یعنی کہ اس پہ ہے، لیکن عموماً پاکستان کے لحاظ سے اس میں حالت ہماری بہت زیادہ جو ہے نا ایک خطرے کی گھنٹی کی طرح بج رہی ہے کہ اتنے زیادہ لوگوں کو ڈائبٹیز ہے اور اس کے لیے ہم کس طریقے سے یعنی کہ اسے مینیج کریں، کیا اس کے لیے ہم احتیاطی تدابیر کریں کہ جس سے بچا جا سکے. اچھا ابھی آپ کیا سمجھتے ہیں کیا وجوہات ہیں جس کی وجہ سے شوگر جو ہے وہ اتنی یہ بیماری جو ہے وہ بہت زیادہ عام ہو رہی ہے؟ اچھا، اس میں پاکستان کے لحاظ سے یہ ہے کہ پاکستان میں نا ریپڈ اربنائزیشن ہوئی ہے، یعنی کہ لوگ نا اچانک سے دیہاتوں سے اٹھ کر نا وہ شہروں میں آ گئے. تو ان کا جو ایکٹیویٹیز ہیں وہ بڑی کنفائنڈ ہو گیا، کام وغیرہ بہت زیادہ کنفائنڈ ہو گیا. اب وہ اتنا زیادہ کام نہیں کرتے. پہلے لوگ جو ہے نا خود دیہاتوں میں کام کرتے تھے، لوگ دیہاتوں میں جا کے پہلے دیہاتوں میں جا کے لوگ کام کرتے تھے اور جو ہے نا محنت کرتے تھے. اب وہ ایسا نہیں کر رہے. تو ہماری ایکٹیویٹی جتنی کم ہوگی اتنی زیادہ جو ہے نا اس کی پریویلنس انکریز ہونا شروع ہوگی. جینیٹک فیکٹرز ہیں، بینگ ایشین یعنی ایشین کی جو ہے نا بہت زیادہ وہ ہے کہ جینز کے اندر ہی ہے ایسا کہ اس میں ڈائبٹیز بہت زیادہ ہے. تو ہماری پور ایکٹیویٹی، پور سلیکشن آف فوڈ اور اس کے اندر جینیٹک ویریشن، یہ تینوں چیزیں مل کے جو ہے نا پاکستان کو بہت زیادہ یعنی اس میں شوگر کی تعداد بڑھ گئی ہے. صحیح. اچھا اس کی ٹائپس بھی ہیں ظاہر سی بات ہے شوگر کے حوالے سے، اس حوالے سے بھی بتائیے گا ہمیں. جی، شوگر کی جو سب سے زیادہ کامن ٹائپ ہے اسے ہم ٹائپ 2 ڈائبٹیز بولتے ہیں. اس کے اندر یعنی کہ ہمارے جس کے اندر انسولین بن رہا ہوتا ہے لیکن وہ یا تو ناکافی ہوتا ہے یا اس کے خلاف جس کے اندر مزاحمت ہوتی ہے. دوسری قسم اس کی ہے ٹائپ 1 جو یعنی کہ ینگر پیپل کے اندر کامن ہے. تو وہ آٹو امیون ہے، یعنی کہ ہمارا جسم خود ہی ہمارے انسولین پیدا کرنے والے خلیوں کو تباہ کر دیتا ہے اور اس کی وجہ سے شوگر جو ہے نا پہلے دن سے ہی ہم انسولین ڈیپینڈنٹ ہو جاتے ہیں. تو یہ دو زیادہ کامن فارمز ہیں جو ہمارے پاس آتی ہیں. جو ینگ لوگ ہیں ان میں ٹائپ 1 آتی ہے، جو 35 سال سے اوپر کے لوگ ہیں ان کے اندر زیادہ تر ٹائپ 2 آتی ہے ہمارے پاس. صحیح. اچھا احتیاط کیا کی جا سکتی ہے اس حوالے سے بھی تھوڑا سا بتائیے. جی، سب سے اہم چیز یہ ہے کہ دیکھیں ڈائبٹیز کو جو ہے نا ہم ایک میٹابولک سنڈروم کے طور پر لیتے ہیں. مطلب میٹابولک سنڈروم سے یہ ہے کہ اس کے اندر یعنی کہ آپ کا وزن، اس کے اندر آپ کے دل کا مسئلہ، اس کے اندر کولیسٹرول کا پرابلم،
یہ ساری چیزیں مل کے اور پھر ساتھ میں ڈائبٹیز آتی ہے. تو اس کا جو مین فوکس ہے اب دنیا کے اندر، لیکن دنیا کے اندر ہر طرح کی نئی انسولین بن گئی، وزن کم کرنے والی میڈیسنز بن گئی، اور جدید ترین قسم کی جو ہے نا گولیاں بھی آ گئی، لیکن پھر بھی ہم ابھی تک اس کو اوور کم نہیں کر پائے یا اس کو حل نہیں کر پائے. تو اب اس میں ہم یہ لوگ یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ اس میں سب سے زیادہ مسئلہ یہ ہے کہ ہم لوگ اپنی ڈائٹ کو ماڈیفائی کریں، اپنے ویٹ کو لاس کریں، اور جو میڈیکیشنز پرسکرائبڈ ہیں ڈاکٹر کی طرف سے وہ ضرور لیں. صحیح ہے. اچھا یہ موسم ایسا ہے، اس پہ آپ کیا سمجھتے ہیں جو شوگر کے پیشنٹس ہیں ان کو کس طرح کی ڈائٹ لینی چاہیے؟ دیکھیں دن چھوٹے ہیں راتیں بڑی ہیں، ٹھیک ہے، تو اس میں ہم لوگ کیا کہتے ہیں جو فوڈ ہم لیتے ہیں کیونکہ موومنٹ بہت کم ہو جاتی ہے چھوٹے دن ہونے کی وجہ سے، تو ہم اپنی ڈائٹ کو جو ہے نا ایسا کریں جیسے ابھی آج کل موسم ہے کہ لوگ حلوے وغیرہ یعنی کہ گجریلا اس طرح کی چیزیں کھا رہے ہیں، ان چیزوں سے اجتناب کریں. اپنی جو انٹیک ہے اس کو کیلوریز کو جو ہے نا کم رکھیں، 1000 کیلوریز کے برابر رکھیں. موسم اچھا ہے، اس میں واک کی جا سکتی ہے، اس میں ورزش کی جا سکتی ہے، تو کوشش کریں ورزش اس میں زیادہ کریں، واک زیادہ کریں، تو یہ چیزیں جو ہے نا اس میں ہیلپ کریں گی یعنی کہ ریکور. اچھا پھر ہم جس طرح کہتے تھے نا کہ پہلے اچھا کسی کوئی بیمار ہے تو اس کو شوگر ہو جاتا، اب تو خیر ہمارے جو نوجوان صحت مند بھی ہوں تو کیونکہ ظاہر سی بات ہے ہماری جو ڈائٹ ہے، ہمارا جو فوڈ ہے وہ کوئی اتنا کوالٹی تو بیس ہے نہیں کہ ہم کہیں کہ بہت اچھا کھانا ہم کھا رہے ہیں. پھر اس کے ساتھ ساتھ انزائٹی ہے، ڈپریشن ہے، بہت ساری ایسی تمام چیزیں بھی ہم دیکھ رہے ہیں بچوں میں بھی پائی جا رہی ہیں، نوجوانوں میں بھی اسپیشلی جو ہے وہ بہت زیادہ ہے. سونے کا ہمارا بہت زیادہ مسئلہ ہے، صحیح طریقے سے ہماری نیند پوری نہیں ہوتی، اس کی وجہ سے بھی شوگر ہو رہی ہے. اس کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیں جو آپ بات کر رہے ہیں کہ انزائٹی اور اس میں یہ ہے کہ یہ اسٹریس جو ہے نا اسٹریس ہارمونس کو انکریز کرتی ہے. جو اسٹریس ہارمونس جتنے بھی ہیں وہ آپ کی جو ہے نا شوگر لیول کو جو ہے نا انکریز کر لیتے ہیں. تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جہاں ڈائبیٹک لوگ ہیں ان کی جو شوگر کا آپٹیمائزیشن ہے وہ اگر وہ اسٹریس کے اندر ہے تو وہ بڑی کم ہے. دوسری چیز ہے فوڈ کوالٹی سے زیادہ کوانٹٹی کے اوپر زیادہ وہ ہے، یعنی کہ ہم نا کوانٹیفائی، ہم لوگوں کی جو انٹرٹینمنٹ ہے وہ فوڈ کھانا ہے، تو ہم لوگ بہت زیادہ ایکسیسو فوڈ انٹیکر ہیں پاکستانیز نا، اور اسپیشلی جہاں ہماری روٹیاں ہیں، پراٹھے ہیں، اسی طریقے سے جو ہے نا یہ انہیلدی یعنی کہ بہت زیادہ چیزیں ہم کھا لیتے ہیں، ٹھیک ہے، کہیں بھی جاتے ہیں تو یعنی کہ ٹکا کے کھاتے ہیں یعنی پاکستانی نا، تو ہمارا مسئلہ ہے نا، کیا کریں. جی بالکل. اور وہ دیکھیں سرپلس فوڈ جب آپ لیں گے تو وہ آ کے جا کے باڈی کے اندر ریزروائر کے اندر جمع ہوگی، تو وہ کارب کی صورت میں جمع، کاربوہائیڈریٹ جو آپ لیں گے نشاستہ لیں گے وہ آگے گلوکوز کی صورت میں کنورٹ ہوگا. تو وہ گلوکوز اگر آپ کی انسولین آلریڈی جینیٹک ٹینڈنسی کی وجہ سے اتنی کم ہے اور اس کی کنزمپشن نہیں ہے تو وہ ظاہر سی بات ہے پھر وہ بلڈ میں رہ جائے گی اور وہ بالکل یعنی کہ جو ہے نا وہ آپ کو شوگر کی طرف جو ہے نا زیادہ دھکیلے گی. جو پری ڈائبٹیز ہے وہ بہت زیادہ کامن ہے پاکستان میں، 20.6% یعنی کہ پیپل جو ہے نا وہ پری ڈائبیٹک ہے. تو یہ ایک الارمنگ ہے کہ یعنی ہم ادھر ہی اسے کٹ ڈاؤن کریں، اپنی ڈائٹ کو ماڈیفائی کریں اور اپنے پراپر ایک ایکسرسائز روٹین بنائیں، اور یہ چیزیں کریں گے تو انشاءاللہ اس کے ساتھ جو ہے نا اس میں بہتری ہے. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ کا، آپ ہمارے ساتھ رہے اور شوگر کے حوالے سے آپ نے کافی ڈیٹیل میں جو ہے بتا بھی دیا. اچھا ویسے آج کل اس طرح کی بیماری پھیل رہی ہے نا، ہم بچوں میں اسپیشلی بہت زیادہ دیکھ رہے ہیں، نوجوانوں میں بھی ہے، تو یہ اس طرح کی بیماری ہے جو آپ کو اندر ہی اندر جو ہے وہ کھا جاتی ہے. اس طرح کی بیماری ہے، مطلب ہم تو کینسر اور بیماریوں کا نام لیتے ہیں نا تو ہمارے اندر خوف آ جاتا ہے، لیکن شوگر کو تو ہم بالکل لائٹ اس میں اچھا یار شوگر ہے، لیکن شوگر ہی آپ کی بیس اس طرح سے آپ کی باڈی میں رچتی ہے، بستی ہے کہ وہ آپ کو مکمل طور پہ آپ کے تمام آرگنز کو جتنا وہ نقصان پہنچاتی ہے. اور آسما یہ آپ کی جو لائف کی روٹین ہے نا اس سے اس کا بڑا تعلق ہے. بالکل ایسے ہی اگر آپ اپنی لائف کی روٹین میں چینجز لے آئیں اور خاص طور پہ کہتے ہیں نا حرکت میں برکت ہے، تو ہم تو حرکت اب کرتے نہیں ہے نا، مسئلہ یہ تو اصل مسئلہ یہ ہے کہ ہم حرکت نہیں کرتے. بالکل ایسے اور واک کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیے، بڑا ضروری ہے. ایکسرسائز اب میں سمجھتی ہوں یہ واقعی نا، میرے والد صاحب ہیں وہ صبح کے ٹائم جو ہے وہ لازمی 1 گھنٹہ پورا جو ہے وہ 1-1.5 گھنٹے کی واک کر کے آتے ہیں. تو مطلب ایک ہیلدی کی نماز کے بعد آپ گئے اور فوراً، ہم لوگ تو خیر اٹھتے ہی اتنے بجے ہیں کہ آنا ہوتا ہے جی جلدی جلدی بس کھانا ناشتہ کیا تیار کیا اور فوراً آفس آ گئے. آسما ایک بہت اچھا آئیڈیا ہے دیکھنے والوں کے لیے بھی کہ اکثر لوگوں کو ڈیٹ پر جانے کا بہت شوق ہوتا ہے. اپنی وائف کے ساتھ ڈیٹ پر جائیے واک کے لیے،
یہ آپ روزانہ کا جو ہے معمول بنا لے. میں اپنی وائف کے ساتھ جاتا ہوں اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ میرے دن کا وہ حصہ ہوتا ہے جب میں اور میری وائف جو ہے ہم اکیلے ہوتے ہیں اور ہم تقریباً 45 منٹس دونوں واک کرتے ہیں. اس وقت ہمارے ارد گرد کوئی نہیں ہوتا, ہم ساری باتیں کرتے ہیں, تمام چیزیں ڈسکس کرتے ہیں, تمام چیزیں جو دن بھر کی وہ وہیں پہ ڈسکس ہو جاتی ہیں. پھر ٹریز ہیں, برڈز ہیں, تو جائیے باہر. بعض لوگ کیا کرتے ہیں گھر کے اندر مشین لگا لیتے ہیں اور اسی پہ دوڑتے رہتے ہیں. تو اس کی بجائے آپ باہر جائیں, پرندوں سے بات. ہاں بالکل ایسے ہی. تو جی ان سے مزید بھی ان سے باتیں ہوں گی. ناظرین ابھی ہم نے جانا بریک پہ, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. اچھا اب بریک میں بڑی ہم نے مزدار بات کی. میں انور صاحب جن کی شادیاں نہیں ہوئی وہ کیا کریں؟ دیکھیں وہ تنہا واک کرے اور ہماری شاعری گنگناتے رہے تو اس سے ان کو فائدہ ہوگا. جن کی شادی نہیں ہوئی وہ اپنی بیوی کے ساتھ کیسے؟ اب ظاہر سی بات ہے جن کے نوجوانوں کی ابھی شادی نہیں ہوئی کون سی بیوی کو؟ دیکھیں نوجوانوں کے لیے بھی آسما یہ بہت ضروری ہے کہ واک کو اپنی زندگی. اچھا یہ ہمارے لیے بڑا اس ٹائم مزاق کے علاوہ یہ تمام چیزیں کہ انسان کو اپنے لیے ٹائم نکالنا چاہیے. یہ سب سے بڑی بات ہے کہ آپ اپنے ایک تو ہمارا ہم کہتے ہیں جی آپ کا ذہنی سکون وہ بہت زیادہ ضروری ہے. ایک پازیٹیو سوچ اور یہ تمام چیزیں جو ہے آپ کے فرسٹریشن کیونکہ ہمارے معاشرے میں بہت زیادہ بڑھ چکی ہے, مسائل بہت زیادہ ہیں, تو اس میں آپ کوئی اپنی ہیلدی ایکٹیویٹی یا تو پھر ادب کے ساتھ جڑ جائیں, کوئی آپ کا لکھنے کا کام ہے اس کو آپ لکھیں. اس سے بھی یہ بڑی اچھی تھراپی ہے. ویسے میں نے خود بھی ٹرائی کی ہے. سم ٹائم آپ بہت زیادہ آپ کہتے ہیں نا چیزیں آپ کے اندر پائل اپ آپ ہوئی ہوتی ہیں, آپ کو سمجھ نہیں آ رہا تھا آپ نے کرنا کیا ہے, کچھ نہ کچھ پھر لکھنا شروع کر دیں. بعض اوقات پرندوں کی آواز انسان کو بہت سکون دیتی ہے. کیا بات ہے. ہوا کتنی اچھی چل رہی ہے, جب تک آپ باہر نہیں جائیں گے آپ کو پتہ نہیں چلے گا. سبزہ ہے, پھول ہے, سورج کا طلوع ہونا ہے, سورج کا غروب ہونا ہے. میں تو صبح صبح جب اٹھتی ہوں تو سب سے پہلے میں اپنے لان میں جاتی ہوں. ایک تو چڑیاں میری آئی ہوئی ہوتی ہیں, ہمارے گھر کی بڑی رونق ہے, بڑی پیاری خوبصورت, اور وہ صبح صبح ابو کے ویٹ میں ہوتی ہیں کہ دانا ڈالیں گے ابھی, تو وہ ساری اکٹھی ہو جاتی ہیں. خوبصورت, ہاں یقین کریں. آپ پھر انہیں دانا دن کا ڈالتے ہیں, کتنی محبت کرتے ہیں, روزانہ انتظار کرتے ہیں. ہاں ڈیلی انتظار کرتے ہیں. بڑا ایک اچھا منظر ہوتا ہے, اتنا سکون ملتا ہے. اور آپ صبح صبح ویسے بھی گھر میں میری کیٹس بھی ہیں, وہ بھی آپ کے لیے, پیٹس بھی رکھتا ہوں, وہ بھی آپ کے لیے مینٹل تھراپی جو ہے وہ آپ کے دوست ہیں بڑے قریبی. تو اچھا جی یہ باتیں تو چلتی رہیں گی. ہریانوی شاعری جو ہے اس کی طرف بھی آتے ہیں. جی ہریانوی کیونکہ میری مادری زبان ہے اور میں تھوڑا سا ہریانوی میں بولوں گا تو مزہ بھی آئے گا, تاکہ ایک دم جو ہے وہ لہجہ بھی لہجہ چینج پتہ لگے. اصل میں ہمارے لوگ جو ہے نا وہ ماں بولی بولنا نہیں چاہتے. جیسے سرائکی ہے, وہ سرائکی نہیں بولیں گے بچوں کے ساتھ, انگلش میں بات کریں گے. اسی طرح جو دوسرے مادری زبان میں بولنے سے لوگ شرماتے ہیں ایسے, جبکہ میرے خیال میں مادری زبان بولنے سے نہیں شرمانا چاہیے, کیونکہ وہ ایسی زبان ہے جو آپ شفٹ کرتے ہیں سینہ بسینہ. انگلش آپ پڑھ سکتے ہیں, سیکھ سکتے ہیں, دوسری زبانیں آپ پڑھ سکتے ہیں, سیکھ سکتے ہیں, لیکن جو مادری زبان ہے وہ آپ کو ماں سے ملتی ہے. اور اگر ماں ہی نہیں بولے گی تو پھر بچے کیسے بولیں گے. میں نے اس میں کہا ہے کہ اپنا کلچر ریت پرانی کون بتاوے گا. واہ. اپنا کلچر, اب اس میں کلچر میں نے انگلش کا یوز کیا ہے تو آگے جا کے دیکھیے گا ایک شعر ہے کہ اپنا کلچر ریت پرانی کون بتاوے گا, پردیساں میں دیس کہانی کون بتاوے گا. اور گھوڑے بیچ کے سون والے اس دن کے راجا نے, گھوڑے بیچ کے سون والے اس دن کے راجا نے, کہ کیس ہے یو رات کی رانی کون بتاوے گا. اور گام والے انگریزی بولے منہ نے بانگا کر کے, گام والے انگریزی بولے منہ نے بانگا کر کے, نئی پود نے ماں کی بانی کون بتائے. واہ واہ کیا. اگر ہم انگریزی میں بات کریں گے تو پھر نئی نسل کو کون بتائے گا.
کہ انور میرے سیامی آندے اس کی پلکاں پہ، انور میرے سیامی آندے اس کی پلکاں پہ، پھوٹ پڑیا کیوں آپے پانی کون بتاوے گا، واہ واہ کیا بات، اور پردیساں میں دیس کہانی کون بتاوے گا۔ ایک اور یہ قطر میں بھی پڑھتا ہوں نا، تو اس زبان کا لوگ مزہ لیتے ہیں، ہاں اچھی ہے نا، مطلب ذرا یہ ڈفرینٹ ہے، جیسے سرائکی کو ہم کہتے ہیں نا ذرا، ہاں تو وہ اسی طرح سے ہریانوی جو ہے وہ اس کو پسند کی آتی ہے کہ من تو ڈوبیا نیو جاوے تھا، تیرے برگا کت پاوے تھا، من تو ڈوبیا نیو جاوے تھا، تیرے برگا کت پاوے تھا، آنکھاں گلے آنکھ ملا کے، چاند سا چہرہ بتڑاوے تھا، آنکھاں گلے آنکھ ملا کے، چاند سا چہرہ بتڑاوے تھا، اور گمسم تھاوا بچھڑن بریاں، گمسم تھاوا بچھڑن بریاں، آنکھاں نے بھر بھر لیاوے تھا، گمسم تھاوا بچھڑن بریاں، آنکھاں نے بھر بھر لیاوے تھا، اور دیکھ لیا وا چاند سا مکھڑا، دیکھ لیا وا چاند سا مکھڑا، ای بس دل نے کے بھاوے تھا، واہ واہ کیا بات ہے، دیکھ لیا وا چاند سا مکھڑا، ای بس دل نے کے بھاوے تھا، اور انور تیں مٹھی میں روکے، انور تیں مٹھی میں روکے، بخت یو کس کے ہاتھ آوے تھا۔ واہ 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 کیا بات ہے، بہت خوب۔ اچھا آپ جب قطر میں ہوتے ہیں تو پھر اس طرح کے وہاں پر بھی اور بھی لوگ کمیونٹی آپ کی موجود ہے وہاں پر اس طرح مشاعروں میں پارٹیسپیٹ کرتے ہیں آپ؟ جی وہاں پر اردو کے چاہنے والے تو بہت زیادہ ہیں، لیکن ہریانوی کے چاہنے والے بھی کم نہیں ہیں۔ انٹرنیشنل سطح پہ بہت سے لوگ، اور خاص طور پہ پردیسوں میں، پردیس میں جب اپنی ماں بولی بولنے والا کوئی ملے تو وہ اور بھی زیادہ، کہیں آپ باہر کہیں مل جائیں، کوئی آپ کو اس کو سرائکی مل جائے، پنجابی مل جائے، تو وہ ایک ان کی خوشی الگ ہوتی ہے، اور پھر ماں کی خوشبو ہے اس کے اندر، بالکل ایسے ہی ہے، پھر وہ جو آپ کی مہمان نوازیاں ہو رہی ہوتی ہیں بہت محبت ملتی ہے، بالکل ایسے ہی بہت محبت ملتی ہے۔ آسماں لوگ پیار بھی کرتے ہیں، خاص طور پہ ماں بولی کے حوالے سے ہماری ایک نورا تنظیم ہے، وہ باقاعدہ اس کے اوپر جو ہے وہ کام کر رہی ہے، ہم نثر پہ بھی کام کر رہے ہیں، شاعری پر بھی کام کر رہے ہیں، ہر 15 دن میں ایک واٹس ایپ کے اوپر ہریانوی کا مشاعرہ ہوتا ہے، جو کہ نوشاد قاصر صاحب اس کو لیڈ کرتے ہیں، اور اس میں ہریانوی شعرا جو ہیں وہ شامل ہوتے ہیں، تو ہریانوی ادب جو ہے وہ کریٹ کیا جا رہا ہے، نورا کے ذریعے تمام مختلف تقریبات بھی منعقد کی جاتی ہیں، نثر کی کتابیں بھی شائع ہو رہی ہیں، قاعدہ بھی تشکیل دیا جا رہا ہے، جو کہ اس کو ہریانوی مطلب اگر ہم بات کریں تو اوور آل ادب پہ کام کیا جا رہا ہے، لیکن اگر آپ پاکستان میں دیکھتے ہیں تو پاکستان میں اب لوگ کتاب سے بھی بڑا دور ہو گئے ہیں، اور اب وہ خیر ہم کہیں جدت آتی جا رہی ہے، اس طریقے سے لوگوں کے لیے آسانیاں بھی ہیں، وہاں مسائل بھی ہیں۔ اچھا جس طرح ابھی بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو شعراء ہیں وہ یہی کہتے ہیں کہ ہمارے لیے بکس جو ہے اس طریقے سے اب شائع کرنا بڑا مشکل ہو گیا ہے، کیونکہ آپ نے یہاں پہ ہماری مہنگائی اتنی ہے تو مسائل بھی اسی طریقے سے ہیں کہ ایک بک جو ہے آپ نے لے کر آنی ہے تو اس کے اوپر آپ کے کم از کم جو ہے وہ 50,000 لاکھ یا اس سے اوپر کا بھی خرچہ ہو سکتا ہے، تو لوگوں کے لیے بڑی مشکلات ہو گئی ہیں کہ اچھا کچھ لوگ بھی کہتے ہیں یار ٹھیک ہے بس پھر کیا لکھنا ہے تو پھر آپ اپنے سوشل میڈیا پہ یا جس طرح آج کل ہم دیکھتے ہیں ریلز وغیرہ اپنے شاعری اپنی جو ہے اس طریقے سے محفوظ کر لی، جدت آ گئی ہے ریلز کے ذریعے جو ہے نا وہ انہوں نے اپنے آپ کو محفوظ کر لیا کہ چلیں اس طریقے سے تو پہنچنا آسان ہو گیا ہے، کتاب کے ذریعے پہنچنا تھوڑا سا مشکل تھا، سوشل میڈیا کیونکہ تیز ہے تو اس میں ریچ جو ہے وہ بہت زیادہ ہو جاتی ہے، لیکن اس کے ساتھ آسما کتاب کی اہمیت کو فراموش نہیں کیا جا سکتا، اور ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے بچوں کو دوبارہ سے مطالعہ کی طرف لے کر آئیں، کیونکہ مطالعہ کی مثال ایسے ہے جیسے ایک کھیت ہے، اگر اس میں آپ مسلسل ہل نہ چلائیں
تو وہاں پر سبزہ اگائے گا، جڑی بوٹیاں اگائیں گی. اگر آپ نے وہاں پہ اچھی فصل کاشت کرنی ہے تو اس کے لیے آپ کو ہل چلانا ہے، پھر اس کے اندر کھاد دینی ہے. ذہن بھی ایسے ہی ہے، ذہن بھی ایسے ہی ہے. اگر آپ اس کے اندر مطالعہ کا حل نہیں چلائیں گے، مختلف مثبت ذہنوں کی کھاد نہیں دیں گے، تو پھر اس کے اندر جو فصل اگے گی وہ جھاڑیاں اور بالکل ایسے ہی ہے. مزید بھی ان سے جانیں گے، ناظرین کی شاعری بھی سنیں گے، لیکن ابھی ہم نے بریک پہ جانا ہے، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. جی ابھی کیا سنانے لگے آپ؟ جی بالکل، ابھی میری نئی آنے والی کتاب جو ہے رہے گا ذکر ہمارا، اس میں سے ایک نظم آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں کہ مجھے گر آپ نہ ملتے، مجھے گر آپ نہ ملتے تو میں شاعر نہیں ہوتا. واہ واہ. مجھے گر آپ نہ ملتے تو میں شاعر نہیں ہوتا، مجھے پھر کیا خبر ہوتی تڑپنا کس کو کہتے ہیں. واہ واہ کیا بات ہے. مجھے پھر کیا خبر ہوتی تڑپنا کس کو کہتے ہیں، یہ حسن جاوداں کیا ہے، وصال و ہجر کے دن رات کیسے ہیں، شب غم کیسے کٹتی ہے، شب غم کیسے کٹتی ہے، سرور بندگی کیا ہے، کسی کی یاد کو اپنی عبادت کیسے کرتے ہیں، کسی کی یاد کو اپنی عبادت کیسے کرتے ہیں، خبر کیا سرخ رو ہوتے ہیں کیسے راہ الفت میں، مجھے کچھ نہ پتا ہوتا مجھے گر آپ نہ ملتے. واہ واہ کیا بات. مجھے کچھ نہ پتا ہوتا مجھے گر آپ نہ ملتے. غزل کے ہی چند اشعار پیش کر رہا ہوں کہ تیری حسرت عبادت ہو گئی، تیری حسرت عبادت ہو گئی ہے، مجھے تم سے محبت ہو گئی ہے. واہ. تیری حسرت عبادت ہو گئی ہے، مجھے تم سے محبت ہو گئی ہے، تیرے ملنے کو بھی دل خون روئے، تیرے ملنے کو بھی دل خون روئے، یہ میری کیسی حالت ہو گئی ہے. واہ واہ. اور مجھے صیاد اپنی قید میں رکھ، مجھے صیاد اپنی قید میں رکھ کہ درد دل ضرورت ہو گئی ہے. واہ واہ کیا بات. مجھے صیاد اپنی قید میں رکھ کہ درد دل ضرورت ہو گئی ہے، فراق یار میں ڈوبا ہوا ہوں، فراق یار میں ڈوبا ہوا ہوں، محبت میری عادت ہو گئی. واہ کیا بات. محبت میری عادت ہو گئی ہے، اور نظر میں ان کے دیکھی آشنائی، نظر میں ان کے دیکھی آشنائی، یہ ساری دنیا جنت ہو گئی. واہ واہ. یہ ساری دنیا جنت ہو گئی ہے، اور وہ جن کے حسن کا چرچا ہے ہر سو، وہ جن کے حسن کا چرچا ہے ہر سو، ہمیں بھی ان سے نسبت ہو گئی ہے. واہ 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 کیا بات. ہمیں بھی ان سے نسبت ہو گئی ہے، تیری حسرت عبادت ہو گئی ہے، مجھے تم سے محبت ہو گئی. واہ کیا بات ہے، بہت خوب. اچھا کیونکہ ظاہر سی بات ہے شاعری ویسے محبت یہ ہو ہی نہیں سکتا اس میں محبت کا ذکر ہی نہ ہو. دیکھیں محبت کے بغیر تو زندگی ادھوری ہے. ایسے ہی ہے. اور میں اکثر کہا کرتا ہوں کہ جس دل میں محبت نہیں ہے وہ دل ویران ہے، وہ دل آباد نہیں ہے. آباد دل ہمیشہ محبت سے ہوتے ہیں. اور ہمیشہ میں یہ کہا کرتا ہوں کہ محبت کیجئے، محبت بانٹیے، اسی میں سب کی بھلائی ہے. اور محبت جتنا آپ بانٹیں گے اتنا آپ کو ذہنی سکون ہوگا. جو عزیز رشتہ دار دوست احباب آپ سے روٹھے ہوئے ہیں، سال جا رہا ہے، انہیں منا لیجئے. کیا بات ہے. یہ سال جا رہا ہے. بالکل ایسے ہی ہے. اچھا ویسے بھی زندگی کا میں سمجھتی ہوں کوئی پتہ نہیں ہوتا آپ کو. مطلب جس طرح میں ابھی ہم ریسنٹلی دیکھ رہے ہیں کچھ لوگ آپ کے بہت قریبی بہت پیارے رشتے آپ سے جدا ہو جائے،
تو زندگی کا کوئی پتہ نہیں ہے. آپ کو ہمیشہ ایک دوسرے کے جو رشتے ہیں ان کو بچانا چاہیے, ان کو سنبھال کے رکھنا چاہیے. رشتے بڑے پیارے بڑے قیمتی چیز ہیں. مطلب اگر وہ آپ کے ساتھ سچے اور سنسیئر ہیں تو آپ یوں سمجھ لیں کہ آپ کے لیے یہ بڑے ہی قیمتی اور انمول ہیں. آسما, سچے اور سنسیئر کا تعلق آپ کی اپنی ذات سے ہے. جتنا آپ کسی کے ساتھ اچھے سے چلیں گے, آپ اپنی طرف سے اچھا کیجئے, آپ اچھا ڈیلیور کیجئے, آپ پیار و محبت سے پیش آئیے, پھر دیکھیے کہ آپ کو بدلے میں کیا ملتا ہے. یہ تو ہم نیوٹن لا بھی پڑھ چکے ہیں, یہ حقیقت بھی ہے کہ ہر ایکشن کا ری ایکشن ہے. اچھا, تاریخ میں بھی ہے. اور پھر ہم اگر بات کریں گے محبت کا جو ہے, یہ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا ہے نا. اچھا, اسی سے ہی آپ یہ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے پوری کائنات جو ہے وہ بنا دی. تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم بات کریں تو ان سے محبت اور عشق کی انتہا ہی ہے نا. تو اس میں انہوں نے جس طرح سے ہمیں چیزیں سکھائی وہ محبت سے ہی بہت کچھ, اور اپنی اخلاق سے ہی بہت ساری چیزیں انہوں نے پیش کی کہ کس طرح سے آپ اس کی مثال لے لیجئے. آپ کوئی بھی پالتو جانور پالتے ہیں, آپ پرندے پالتے ہیں, آپ ان سے محبت کرتے ہیں. اسی طرح انسانوں سے بھی محبت کیجیے. ہاں بالکل ایسے. اگر آپ انسانوں سے محبت کریں گے تو انسان بھی بالکل آپ کو وہی ری ایکشن دیں گے. اور یہ ضروری نہیں ہے کہ ہر چیز میں نفع بھی دیکھا جائے. ہاں بالکل, یہ ضروری نہیں ہوتا. کچھ چیزیں جو ہیں وہ قربانی بھی مانگتی ہیں, اور کچھ چیزیں جو ہیں ان میں تھوڑا بہت خسارہ بھی رہ جاتا ہے. سر بہت شکریہ آپ کا, بہت اچھا لگا آپ ہمارے شو کا حصہ بنے, اور بہت اچھی اچھی باتیں بھی آج آپ کی ہم نے سنی, اور شاعری بھی ان کی سنی. اور اس کے ساتھ ہی ناظرین, آج کے شو کے حوالے سے بات کروں گی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اور یہ جو سال ہو اختتام ہوگا اس میں دعا کیجیے گا کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کے لیے بہت زیادہ آسانیاں کرے, ہمارے لیے بہت زیادہ آسانیاں کریں. پھر وہی بات کروں گی جیسے ہم پروگرام کے سٹارٹ میں بات کی تھی کہ ہمیشہ مسکراہٹیں اور محبتیں, جیسے ہم ابھی سر بھی بات کر رہے تھے کہ محبتیں بانٹیں. محبتیں بانٹنے سے جو ہے وہ زندگی آپ کی بڑی آسان ہو جائے گی. لہٰذا اپنے پیاروں کا خیال رکھیں, اپنے پیرنٹس کا, اپنے بہن بھائیوں کا, رشتہ داروں کا, اور ساتھ ساتھ اپنے دوستوں کا جو آپ کے قریبی ہیں تعلق, ان کا بھی بہت زیادہ خیال رکھیں. تو اسی طرح جی ہنستے رہیں, مسکراتے رہیں. ہماری طرف سے کیا کہوں گی کہ ایڈوانس ہیپی نیو ایئر. اللہ حافظ. انشاءاللہ منڈے کو آپ سے پھر ملاقات ہوگی ایک نئے سال میں, نئی سوچ کے ساتھ, نئی امید کے ساتھ, اور نئے ہمارے جو شو کے حوالے سے گیسٹ بھی ہوں گے, ٹاپک بھی ہوگا. اللہ حافظ.